کلام اللہ کی تلاوت فرمائیں گے. اس سورت کے تعلق سے
کچھ مختصر انداز میں بیک گراؤنڈ بھی دیکھ لیں کہ یہ سورہ کی خاص بات یہ ہے یا بلکہ اس کی قرآت کرنے کی خاص بات یہ ہے کہ یہ عام طور پہ ایمان والوں سے خطاب کیا جا رہا ہے, اور قرآن میں جہاں پہ بھی ایمان والوں سے خطاب کیا جاتا ہے تو بڑا ہی اہم رول ہے یہ. اب مانو کہ ایمان والوں کے لیے بہت ضروری بات ہے یہ, اور ہم لوگ کو ایک چیزیں کان کھول کر سن لینا چاہیے. جیسے کہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ شروعات کرتے ہیں, یا ایھا الذین آمنوا, اے لوگوں جو ایمان لے کر آئے, اللہ اس کے رسول کے آگے قدم نہ بڑھاؤ, ڈرو اللہ سے جو ہر چیز کو سننے والا اور ہر چیز کا علم رکھنے والا ہے. یہ ہمارے لیے بڑی نصیحت ہے اس کے اندر کہ ہم اللہ اور اس کے رسول کے احکامات کے آگے نہ بڑھے. یہ عمومی حکم ہے سارے انسانوں کے لیے, سارے ایمان والوں کے لیے قیامت تک. تو ہمارے لیے ضروری ہے کہ ان باتوں کو ہم سمجھیں, قرآن ہمارے طرف کیا اشارہ کرتا ہے. اور انشاءاللہ یہ کانفرنس یہاں پہ جمع کرنے کا آپ کو وجہ بھی یہی ہے کہ ہم لوگ کو یاد دلایا جائے کہ ہم لوگ الحمدللہ کس لوگوں کو بلانگ کرتے ہیں, ہم کہاں سے ہیں, اور ہمارا اس سوسائٹی میں رول کیا ہے, اور ہم وہ لوگوں میں سے ہیں جو لوگوں کو استفادہ یا پھر لوگوں کو فائدہ پہنچانے کے لیے بنائے گئے. ہماری پہچان ہی لوگوں کو فائدہ پہنچانے کے لیے ہے. تو اب ہماری یہ سمجھ میں آ جانا چاہیے کہ ہم لوگ انشاءاللہ صرف اور صرف لوگوں کو فائدہ پہنچاتے رہے, ایسے کام کریں, اور وہ جب ہی پوسیبل ہے جب ہم صراط المستقیم کو سمجھیں گے, سیدھے راستے کو سمجھیں گے جو اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے ہمارے لیے جو ہے بنایا ہے راستہ, جو ہے کتاب اللہ و نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا طریقہ کار. اور اسی طریقے سے اس آیت کے اندر بھی وہی سمجھایا گیا ہے, یا ایھا الذین آمنوا لا تقدموا بین یدی اللہ ورسولہ واتقوا اللہ ان اللہ سمیع علیم. کہ وہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ اور اس کے رسول کے قدم کے آگے نہ بڑھو, جبھی جا کے ایمان والے رہیں گے انشاءاللہ. اور اسی کے ساتھ اللہ سبحانہ و تعالیٰ ایک اور حکم لگاتے مسلمانوں پر, یا ایھا الذین آمنوا لا ترفعوا اصواتکم, کہ تمہاری آوازوں کو نبی کی آواز سے اونچا نہ کرو, نبی کی آواز سے اونچا نہ کرو. ایک علماء اس کا یہ بھی لیتے ہیں کہ یہ عمومی حکم قیامت تک کے لوگوں کے لیے ہے کہ وہ لوگ اللہ کے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم جو ان کے لیے فیصلہ کر دے, اس فیصلے کے آگے نہ جائے. جو بھی چیز اللہ کے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم ان کے لیے طے کر دے اس کے آگے نہ جائے. تو ہمارے لیے ضروری ہے کہ ہم اس بات کو سمجھیں. ان قرآن آیتیں جو ہمارے سامنے بار بار پڑھی جاتی ہے اور ہم بار بار پڑھتے بھی ہیں, وہ ہم اس کو اپنی زندگی میں نصیحت سمجھ کر لیں انشاءاللہ العزیز. باقی انشاءاللہ شیخ محترم انشاءاللہ بہت قریب ہیں ہم سے انشاءاللہ, تو ہم آپ سب لوگوں سے گزارش کریں گے انشاءاللہ اسی طریقے سے یہاں پہ بنے رہیے انشاءاللہ. شیخ محترم انشاءاللہ بہت قریب ہے اور کچھ ہی منٹوں میں انشاءاللہ وہ ہمارے بیچ ہوں گے. یہاں سامنے جو نوجوان کھڑے ہیں جو شیخ کے ساتھ اسکواڈنگ کے لیے منتخب کیے گئے ہیں, ان سے میری درخواست ہے کہ وہ انٹرنس پر جا کے کھڑے ہو جائیں اور وہاں سے شیخ کے ساتھ میں یہاں تشریف لائیں. یہ اجتماع جسے صراط مستقیم کا عنوان دیا گیا ہے, جمعیت العرب اورنگ آباد کے تحت منعقد کیا گیا ہے. اللہ کا بڑا کرم ہے کہ جمعیت العرب کی جانب سے پہلی مرتبہ کوئی بہت بڑا ایونٹ فنکشن یا کوئی اجلاس عوامی سطح پر منعقد کیا گیا ہے. جمعیت العرب کی تاریخ اورنگ آباد میں کم و بیش 100 سال کے لگ بھگ ہے. عرب حضرات تو یہاں اس کے بہت پہلے سے موجود ہیں. آپ تمام لوگ جانتے ہیں ریاست حیدرآباد میں سلطنت عثمانیہ کے ذریعے یمن کے حضرموت سے
अरबों की यहाँ आमद हुई थी रियासत हैदराबाद और उन्हें खजानों और फौज के मुख्तलिफ मनासिब पर फायज किया गया था। चूंकि तुर्की में महाफिज को हिफाजत करने वाले को चाउश कहते हैं तो इन अरब हजरात की उर्फियत चाउश हो गई और ज्यादातर लोग उसी नाम से जानते हैं। जमीयतुल अरब सल्तनत उस्मानिया के हिंदुस्तान में इंजमाम के पहले से कायम है, लेकिन उस जमीयत का काम, उसकी सरगर्मियां अभी तक अरब बिरादरी के दरमियान महदूद थी। इसलिए अवामी सतह पर उसका तज़किरा बहुत शायद बहुत कम लोगों ने सुना होगा। अब पहली मर्तबा मुफ्ती हरम की आमद पर जमीयतुल अरब औरंगाबाद की जानिब से ये इजलास मुनक़द किया गया है और ये अल्लाह का बहुत बड़ा करम है कि अरब बिरादरी की सरगर्मियां अहद नबवी से सिर्फ अरबों तक नहीं सारे आलम के लिए रही। इंशाअल्लाह जमीयतुल अरब औरंगाबाद भी अब सिर्फ अरबों तक महदूद नहीं रखेगी अपनी सरगर्मियों को। जिस तरह से ये सरगर्मी जिसमें तमाम मुसलमानों को और तमाम इंसानों को दावत दी गई है, इसी तरह से इंशाअल्लाह आगे भी सरगर्मियां जारी रहेगी। और जमीयत के जो यहाँ अभी हाल ही में अहदेदारान जमीयतुल यमनीन सोसाइटी के इलेक्शन में मुंतखब हुए हैं, वो बहुत मुतहर्रिक सरगर्म और उलुल अज़्म नौजवान हैं सबके सब। इंशाअल्लाह इनसे बड़ी तवक्को है कि बहुत अच्छे तरीके से ये आगे जमीयतुल यमनीन और जमीयतुल अरब के कामकाज को आगे बढ़ाएंगे। मोहतरम हजरात, चूंकि ये एक ऐसा इजलास है जिसका ताल्लुक सरासर दीनी मामलात से है, मुफ्ती हरम फजीलत शेख जनाब वसीउल्लाह अब्बास साहब की आमद के मौके पर उनको मदु किया गया जमीयत की तरफ से और उन्हें उन्होंने जब रजामंदी दे दी तो उनके आमद के एहतमाम के हिसाब से उनकी शख्सियत के नौयत के लिहाज से एक खिताब आम एक दीनी इज्तिमा मुनक़द किया गया था। चूंकि जमीयत की यह पहली सरगर्मी है इसीलिए हमने जमीयतुल अरब के और जिम्मेदारों ने यह मुनासिब समझा कि अरब बिरादरी में जो बुजुर्ग हजरात हैं, कुछ लोग क्या अक्सर लोग जो इस दुनिया में नहीं रहे लेकिन उन्होंने इफाद आम के लिए कुछ कारहाए नुमाया अंजाम दिए हैं, बड़े अहदों पर फायज रहे हैं, अपने मैदानों में अपनी फील्ड में आला मुकाम हासिल किया है, तो उनकी उन खिदमात का, उनकी उस कारकर्दगी का, उनके उन अहदों का जो उन्होंने हासिल किए, तालीम एहतसास किया, एक वो जमाना आज से 50 60 70 80 साल पहले जब लिटरेसी का रेट अरबों में औरंगाबाद के चाउशों में या मराठवाड़ा के चाउशों में अरबों में बहुत कम था, उस जमाने में आला अहदों पर फायज रहे, आला तालीम हासिल की, ऐसे तमाम हमारे बुजुर्गों का हम आज यहाँ उनके बादस मर्ज उनके उन कारनामों को सलाम करना चाहते हैं, उनका एतराफ करना चाहते हैं। उनके वर्सा को हमने यहाँ मदू किया है जो मुख्तलिफ शहरों से यहाँ पहुंचे हैं। इसी तरह औरंगाबाद की भी कुछ शख्सियात हैं जिन्होंने अपने मैदानों में और आलमी सतह पर कारहाए नुमाया अंजाम दिए हैं, उनकी भी खदमात का एतराफ किया जाएगा, उनकी खदमात को सलाम किया जाएगा और उनकी खिदमत में अवार्ड्स पेश किए जाएंगे। और उसके बाद इंशाल्लाह फजलतुल शेख वसीउल्लाह अब्बास साहब के
بیان سے، ان کے خطاب سے آپ مستفیض ہوں گے. اب میں اس پروگرام کے انٹروڈکشن کے لیے، اس پروگرام کی آگے کی کاروائی کے لیے، کاروائی کو آگے بڑھاتے ہوئے میں چاہوں گا کہ جناب اگر ناصر نہدی صاحب یہاں موجود ہیں تو میری ان سے مؤدبانہ گزارش ہے کہ وہ اسٹیج پر تشریف لے آئیں، اور مجھے یقین ہے کہ وہ اس وقت یہاں نہیں ہوں گے بلکہ شیخ کو ریسیو کرنے کے لیے، ان کا استقبال کرنے کے لیے ایئرپورٹ پر گئے ہوئے. تب تک میں جناب احمد بن محفوظ صاحب، احمد بن ابراہیم بن محفوظ صاحب سے درخواست کرتا ہوں کہ وہ آئیں اور اپنے خیالات کا اظہار فرمائیں. جناب احمد بن ابراہیم بن محفوظ صاحب، ہمارے پروگرام کے شیڈول کے حساب سے شیخ کی موجودگی میں احمد بن ابراہیم بن محفوظ صاحب عربی میں تقریر ان کی طے کی گئی تھی. چونکہ شیخ کی آمد میں بھی تاخیر ہے اور ہم اپنے وقت کو ضائع کرنا نہیں چاہتے ہیں، اس لیے احمد بن ابراہیم بن محفوظ صاحب سے میں معذرت چاہوں گا کہ ان کی عربی تقریر سننے سے شیخ قاصر ہے. آپ تب تک اپنے خیالات کو عربی، اردو، انگلش تینوں زبانوں میں ملا کر عوام کو مستفیض فرمائیں، سامعین کو مستفیض فرمائیں. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين محمد بن عبد الله الصادق الأمين، طب القلوب ودوائها والعافية والأبدان وشفائها ونور الأبصار، وعلى وآله وصحبه وسلم. أما بعد، أيها الحاضرون الجميع، اسمحوا لي في بداية أن أحييكم بالتحيات السلام فسلام الله عليكم ورحمة الله وبركاته، وأسمحوا لي باسمي وباسم الجمعية العربية في الهند أورنجاباد أن نرحب بالشيخ وصي الله العباس مفتي الحرم المكي الذي شرفنا بحضوره في هذه الفعاليات، ونسأل الله يكتب له والجميع الحاضرين للأجر والمثوبة. ونرحب بجميع الضيوف الكرام الذي حضروا هذا الملتقى وتجهموا الصعوبات للوصول إلى المؤتمر العلمي الأول الذي يقام في أورنجاباد، فنشكرهم على ذلك، كما نشكر المملكة الخير والعطاء، المملكة العربية السعودية وشعبها العظيم وملكها خادم الحرمين الشريفين ملك سلمان بن عبد العزيز وولي العهد الأمين الأمير محمد بن سلمان. على ما يرام لنا وللجميع العربية في الهند من اهتمام وتقدير، وهم أهل ذلك. فالمملكة العربية السعودية قدمت وما زالت تقدم الغالي والنفيس من الجهد والتضحية والمال لخدمة الدين والعالم الإسلامية والعربية، والدفاع عن القضايا البشتية الرسائل والمملكة الممكنة، ويخدم أيضا ضيوف الرحمن، ويحرص كل الحرص على تأمينهم وضمان سلامتهم وراحتهم على من مر التاريخ. كما أن علاقات المملكة العربية السعودية بدولة الهند علاقات وثقاتها قديمة، تتسم بالاحترام المتبادلة بين البلدين والشعبين. كما لا تنسى الأيادي البيضاء التي قدمتها المملكة للشعب الهندي، ونتمنى من الدولتين استثمار هذه العلاقة بما يعزز الرفاعية للشعبين العظيمين. في الأخيرة، نتمنى من جميع الحاضرين أن يستثمروا ويستخدموا بما يطرح اليوم من شيخ الفاضل، وتكون له فائدة عظيمة في حياتنا الدنيا والآخرة،
والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. حاضرین اکرام اور مہمان خصوصی، میں آپ کے سامنے یہ عربی میں تقریر کر چکا ہوں، اس کا چھوٹا سا آپ کو ترجمہ کرتا ہوں. آپ کے یہ اجتماعی طور پہ جو جمع ہونے کا فضیلت الشیخ مفتی حرم وسیع اللہ عباس کی آمد پر ہم جو جڑے ہیں اور ہمارے خیالات ہیں کہ جس جگہ سے آئے ہیں مکہ مکرمہ سے، جہاں پر اسلامی اور دینی تعلیم کے لیے بہت زیادہ کام ہوا ہے ان کا، اور اسی بنا پر وہ ہمارا مقدس مقام ہے، اسلام کا پانچواں رکن ہے حج اور عمرہ کے لیے. میں انہی خدمات جو وہاں کے ملک خادم الحرمین شریفین دے رہے ہیں، میں ان کا تہہ دل سے شکر گزار ہوں. شہر اورنگ آباد اور مسلمان برادران کی طرف سے کہ ان کا خدمات خادم الحرمین شریفین جو حج اور عمرہ کے لیے ہمارے لوگوں کو دیتے ہیں اور ہمارے لیے وہ تکلیفیں سے اور ہماری سلامتی کے لیے جو وہ کرتے ہیں، ہم ان کے سبھی شکر گزار ہیں. اور میں تہے دل سے من جانب اورنگ آباد برادران کو ایک اورنگ آباد برادران کے جانب کی طرف سے اور بزرگوں کی طرف سے خادم الحرمین شریفین اور ولی العہد محمد بن سلمان کو بھی اللہ ان کی حفاظت فرمائے حاسدوں سے اور دشمنوں سے، اور اللہ انہیں اور ترقی دے اور وہ سعودی عرب کی رزق میں اور برکت عطا فرمائے. اور اسی کے ساتھ میں آپ سب حاضرین کے لیے آپ کا تشکر کرتا ہوں کہ آپ کے صبر کی یہ تاخیر میں بھی آپ اپنا وقت دے رہے ہیں. میں آپ کے سبھی کا شکر گزار ہوں، اور تھوڑا سا اور وقت چاہتا ہوں آپ سے کہ تھوڑا سا ایک اور پانچ منٹ کا وقت، شاید حضرت ابھی پانچ منٹ میں یہاں تشریف لائے. جزاکم اللہ خیر. سے میری درخواست ہے کہ وہ اسٹیج پر تشریف لے آئیں. ڈاکٹر عبدالسمیع ندوی صاحب ایک عربی ترانہ آپ کی خدمت میں پیش فرمائیں گے. تشریف لائیے مولانا. شیخ کی گاڑی قریب آ رہی ہے، جہاں انٹرنس ہے وہاں رش پڑ رہا ہے. میری تمام حضرات سے درخواست ہے کہ وہ پورے نظم و ضبط کا خیال رکھیں اور اپنی نشستوں پر جیسے ہیں ویسے ہی بیٹھے رہیں. شیخ جب اسٹیج پر آئیں گے تو سبھی لوگوں کو وہ نظر آئیں گے، ان کے جلووں سے آپ انشاءاللہ مستفید ہوں گے. اپنی نشستوں پر جیسے ہیں ویسے ہی تشریف رکھیں. تب تک میں مولانا ڈاکٹر عبدالسمیع ندوی صاحب سے درخواست کرتا ہوں کہ وہ ترانہ آپ کی خدمت میں پیش فرمائیں. محترم حضرات، فضیلت شیخ، محترم علی جناب وسیع اللہ عباس صاحب حفظ اللہ تعالی یہاں پہنچ چکے ہیں، میں تب چکے ہیں، ان سے درخواست ہے کہ وہ اپنی نشستوں پر تشریف رکھیں. شیخ محترم جب اسٹیج پر پہنچ جائیں گے تو انہیں اپنے آپ وہ نظر بھی آئیں گے. اہلن و سہلن مرحبا، اہلن و سہلن مرحبا، اعطیت اہلن اعطیت سہلن، اہلن و سہلن مرحبا. لیکن فلائٹ کی دیری ہونے سے ایک گھنٹہ لیٹ ہو چکی ہے. حیدرآباد سے آ رہے تھے، وہ فلائٹ لیٹ ہونے کی وجہ سے وہ یہاں پہ دیر سے پہنچے، اس لیے معافی چاہتے ہوئے. اور جو ہمارا جو شیڈیول پروگرام کا جو تھا اس کو ٹوٹلی کٹ آف کرتے ہوئے، ہم جانتے ہیں کہ ہم تمام
लोग शहीद माइक वाला इन्हें इसको बोलो ना पीछे करो बोल के भैया और माइक के आज तक के अल्हम्दुलिल्लाह यहां पे औरंगाबाद में औरंगाबाद की जमीन पर कितने मुबारक शख्सियत यहां पे आई है। मैं शेख वसीमुल्लाह अब्बास का तहे दिल से शुक्रिया अदा करता हूँ, इस्तकबाल करता हूँ। अहलन वसहलन जमातुल अरब की तरफ से ये पहला इतना बड़ा प्रोग्राम होने जा रहा है औरंगाबाद शहर में। हम अपने आप को खुशकिस्मत समझते हैं कि आप हमारे दावत पर यहाँ पर आए और अपना कीमती वक्त निकाल कर महाराष्ट्र में कहीं नहीं जाते हुए शेख ने सिर्फ औरंगाबाद के लिए हामी भरी। हम तहे दिल से उनको शुक्रिया अदा करते हैं और प्रोग्राम को आगे बढ़ाने का दावा करते हैं। औरंगाबाद की जानिब से जमीयत के तमाम अराकीन जनाब इलियास किरमानी साहब और उनके रुखायकार महाराष्ट्र मुस्लिम अवामी कमेटी औरंगाबाद की जानिब से भी इस्तकबाल किया जा रहा है। औरंगाबाद महाराष्ट्र मुस्लिम अवामी कमेटी से दरख्वास्त है कि वो स्टेज पर तशरीफ लाएं और महाराष्ट्र मुस्लिम अवामी कमेटी की जानिब से शेख का इस्तकबाल फरमाएं। बहुत मुमकिन जनाब खालिद सैफुद्दीन साहब, जनाब इलियास किरमानी साहब, जनाब अब्दुल रऊफ साहब, जनाब सुहेल जकी साहब, जितने भी हजरात यहाँ मौजूद हैं, जनाब आबिद खादरी साहब, तमाम से दरख्वास्त है कि वो स्टेज पर तशरीफ ले आए। और हाजिरीन इकराम आप तमाम की खिदमत में मेरा एक बार और सलाम अर्ज है। अब मैं बराह रास्त उस प्रोग्राम की जानिब पढ़ रहा हूं जो हमारी मराठवाड़ा की अहम शख्सियत के फेलिसिटेशन से रिलेटेड है, उनकी खिदमत के एतराफ के सिलसिले में है। एक ऐसे दौर में जब आला तालीम तो दूर की बात है, लिटरेसी का रेट और रेशो भी बहुत कम था, उस जमाने में हमारे कुछ लोगों ने खास तौर से वो लोग आला तालीम हासिल की और बड़े ओहदों पर फायज हुए। ऐसे लोगों का हम यहाँ आज उनकी खिदमत का उनके उन कारनामों का एतराफ कर रहे हैं। मैं सबसे पहले जमीयतुल अरब औरंगाबाद के पहले सदर जनाब सईद बिन मुबारक साहब, जो एक ताजिर थे, जो साइकिल वाले सईद मुबारक के नाम से मशहूर थे, औरंगाबाद की चौथी मस्जिद के नीचे उनकी दुकान थी, उनकी खिदमत में जितनी आप बात करेंगे उतनी दाखिल होगी। याहिया बिन अब्दुल्ला नादी साहब, नादी साहब तहसीलदार थे और अंदाजा लगाइए आज से 80 साल पहले, 70-80 साल पहले वो तहसीलदार थे, तो उनकी तालीम लियाकत और उस जमाने के हालात में ये कितना मुश्किल काम होगा। इसी तरह से अबूद बिन अली बिन सुल्तान, तालीम याफ्ता और एक आला ओहदे पर जो शख्सियत अरबों में रही है, वो अवध बिन मोहम्मद बासमे की है। उनके फर्जंद और दामाद, उनके फर्जंदान और दामाद यहाँ तशरीफ लाए हैं परभनी से। खालिद बिन अवध बासमे, उमर लर्जी साहब, उमर और लर्जी साहब, इन दोनों हजरात परभनी की बड़ी अहम शख्सियत है। असल में इनका ताल्लुक पैठन से था, पैठन से तालीम हासिल करते हुए फिर अपने तालीमी मनासिब पर फायज रहते हुए परभनी पहुंचे थे। अब जालना की एक और तालीमी शख्सियत जिनका नाम है सालम बिन खमीस बिल्ला हमर, जिन्हें लोग जालना में सालम हजरत के नाम से जानते हैं, उनके पोते
بقیر بن ناصر بن لحم معروف اور مشہور ہے وہ ہیں عبد الواحد بن سعید باہشوان صاحب جو آزاد مولانا آزاد ہائی اسکول کے ہیڈ ماسٹر بھی رہے ہیں, ملٹی پرپز میں بھی رہے ہیں, زیڈ پی کے شری پورہ ہائی اسکول بڑا تعلیمی ادارہ ہے جس کا بیڑ کے ہر تعلقے میں جس کی برانچ اور شاخ قائم ہیں, ملیہ کالج, ملیہ ہائی اسکول وغیرہ, اس کے سابق سیکرٹری صدر اور اس علاقے کے محافظ احمد بن عبود بن محفوظ صاحب کا ایوارڈ قبول کرنے کے لیے ان کے کالج کے پرنسپل جناب عبدالرب بن عیسیٰ محمد ایک اہم شخصیت ہے. آپ حضرات نے چاؤش ڈکشنری کا نام سنا ہوگا جو جس کی ابھی تک 40 لاکھ کاپیز فروخت ہو چکی ہیں. ان کی بے شمار کتابیں ہیں اور کوئی کتاب 10 لاکھ سے کم فروخت نہیں ہوئی ہے. گرمیوں کے سلسلے میں عبدالسلام بن عثمان صاحب ناگپور شفٹ ہو گئے تھے, آج کل وہیں مقیم ہیں. ایک اور اہم شخصیت ہمارے درمیان موجود ہیں, جن کا نام ہے سالم بن صالح عمر. یہ ایک نوجوان مفتی ہے جن کا تعلق احمد نگر سے ہے, احمد نگر میں رہتے ہیں. بالفقی ان کے پوترے محمد سے درخواست ہے کہ وہ ان کا ایوارڈ قبول فرمائے. بالفقی محمد, بالفقی محمد بن ابو بکر بالفقی اگر موجود ہیں تو وہ فوراً اسٹیج پر آئے, ان کی خدمت میں پیش کیا گیا ہے بعد از مرگ. اب کچھ دیر پہلے عربی میں آپ کے سامنے تقریر کی. حضرات خالد سیف الدین کا حکم ہے کہ میں یہاں سے ہٹ جاؤں. صحفی ابو بکر رہبر بن احمد, میں تالیوں کی گونج میں ان کو آواز دے رہا ہوں, وہ اپنا ایوارڈ قبول کریں. وہ 40 لکھ جانا دیکھ سے لے فوٹو فراز گیا وہاں پہ. تمام عرب نوجوان جو عربی لباس میں موجود ہیں وہ اسٹیج پر تشریف لے آئیں. حضرات اس موقع پر شیخ کی خدمت میں ایک سپاسنامہ بھی پیش کیا جا رہا ہے, وہ سپاسنامہ میں آپ کے گوش گزار کر رہا ہوں. بخدمت گرامی قدر فضیلت الشیخ وسیع اللہ عباس حفظ اللہ تعالی, علوم و فنون کے تخصص کے آسمان پر ستاروں کی ایک لامحیط انجمن جگمگا رہی ہے جن کی زو افشانیوں سے کئی سیارے سیا پا رہے ہیں. وہ حرم المکرم جس نے حضرت ابراہیم علیہ السلام سے نبی کریم حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم تک کئی انبیاء علیہ السلام کی جلوہ افشانیاں دیکھی. احمد باتوں سے درخواست ہے کہ وہ آئیں اور اگلی کاروائی کے لیے اپنا مائک سنبھالیں. اور جتنے بھی سامعین حضرات ہیں عدم معافی کے ساتھ شیخ کی تقریر کے لیے ماشاءاللہ کافی دیر سے یہاں پہ منتظر ہیں, ان سب کا وقت نہ ضائع کرتے ہوئے انشاءاللہ علی علینا
انشاءاللہ کچھ ہی دیر میں ہم لوگ شیخ سے سماعت فرمائیں گے. یلا یا میں چاہوں گا کہ ہمارے بڑے عرب حضرات انشاءاللہ پروگرام کو جلد سے جلد شروع کرنے میں ہماری مدد کریں انشاءاللہ, اور سبھی لوگ انشاءاللہ پروگرام شروع کرنے کے لیے میں چاہوں گا آگے کی ایک ڈیڑھ منٹ میں کہہ کر میں اپنی بات ختم کرتا ہوں انشاءاللہ. اللہ رب العالمین کے قرآن میں سورہ فاطر سورہ نمبر 35 کی آیت نمبر 28 میں اللہ نے فرمایا ہے انما یخش اللہ من عباده العلماء, اللہ کے بندوں میں اللہ کی خشیت والے وہ ہیں جو علماء ہیں, اور علماء انبیاء کے وارث ہیں. اور شیخ کے بارے میں کہوں کہ اس آیت میں جن علماء کے بارے میں رب نے کہا ان میں سے ہی شیخ, اور اللہ کا فضل اور کرم یہ ہے کہ آپ میں سے کئی لوگ عرب نیشنلٹیز رکھتے ہوں گے اور رکھتے تھے ہوں گے اور آج انڈین ہیں. شیخ انڈین تھے, آج اللہ کے فضل و کرم سے سعودی نیشنل ہے 30 سال قبل سے. شیخ کے 3 تلامذہ امام حرم ہے, 10 امام حرم میں فیصل غزالی, خالد بن علی الغامدی, عبداللہ عواد الجہنی, اور ایک امام مسجد نبوی شیخ عبد الباری سبیتی, 4 ائمہ حرمین کے استاد ہیں آپ. اور شیخ اللہ کے کعبہ کے سامنے بیٹھ کر جہاں درس دیتے ہیں وہاں پر بیٹھ کے درس دیتے ہیں جہاں پر اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے سگے چچیرے بھائی عبداللہ بن عباس رضی اللہ عنہ درس دیا کرتے تھے, اور عطا بن ابی رباح رحمت اللہ علیہ جو تابعی ہے وہ درس دیا کرتے تھے. تو آج ہمیں یہاں پر اورنگ آباد میں موقع مل رہا ہے شیخ کو سننے کا. ہم سب بغور سنیں صراط مستقیم کانفرنس, اس کانفرنس کا نام دیا گیا ہے. صراط مستقیم کیا ہے یہ شیخ انشاءاللہ ہمیں بتائیں گے قرآن اور صحیح احادیث کی دلائل سے. ہم سب کو چاہیے کہ ہم بغور سنیں اور اس پر عمل کریں. تقوی کے ساتھ علم حاصل کرنا ہے, تقوی کے ساتھ علم پر عمل کرنا ہے, اور تقوی کے ساتھ اس علم کی تبلیغ کرنا ہے. اب ہم سب شیخ کو سنتے ہیں. سب سے قبل شیخ قاضی محمد فیروز الدین کا خطبہ نکاح پڑھ دیں گے انشاءاللہ. میرے اہلیہ کے سگے بڑے بھائی مزمل حسین خان صاحب کی بیٹی سے جو نکاح ہے ہو چکا ہے, سب کچھ فارمیلٹی, شیخ خطبہ نکاح پڑھا دیں گے, اس کے بعد شیخ کا درس شروع ہوگا انشاءاللہ. جزاک اللہ خیرا کثیرا, بارک اللہ فیکم, تمام جمعیت العرب اور جمعیت الیمنین والوں کے لیے اور تمام آپ حاضرین کا بہت بہت شکریہ. آپ لوگ آئے, اللہ قبول کرے, آمین. الحمدللہ ایجاب و قبول ہو چکا. ان کے بھائی قاضی محمد ضیاء الدین بن قاضی محمد فیروز الدین کا نکاح ہمراہ شادیہ خان بنت مزمل حسین خان سے بے عوض مہر 11,000 نقد الحمدللہ طے پایا, اور گواہ ملک حبیب تجمل حسین ذاکر احمد, اور آپ سب اللہ کے بعد گواہ ہیں اس پر. سنت رسول کے مطابق خطبہ حاجہ جو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم ایسے موقع پر پڑھتے تھے مجھے مکلف کیا ہے پڑھنے کا, پڑھے دیتا ہوں. ان الحمدللہ نحمده ونستعینه ونستغفره ونعوذ باللہ من شرور انفسنا ومن سیئات اعمالنا, من یهده اللہ فلا مضل له ومن یضلل فلا هادی له,
واشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له واشهد ان محمدا عبده ورسوله. يا ايها الذين امنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن الا وانتم مسلمون. يا ايها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحده وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والارحام ان الله كان عليكم رقيبا. يا ايها الذين امنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم اعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. مناسبت کے طور پر ان آیات کا جن کا پیارے رسول جن کی تلاوت کیا کرتے تھے اور سنت رسول کے مطابق تلاوت کی گئی اس کا خلاصہ یہ ہے کہ پوری انسانیت ایک ماں باپ کی اولاد میں سے ہیں آپس میں جن کو جو جن کے اوپر واجب ہے کہ ایک دوسرے کے ساتھ محبت سے رہیں اور اللہ سے جیسا ڈرنے کا حق ہے یعنی اس کے اطاعت کی چیزوں کی اطاعت کریں اور جن سے منع کیا ہے اس سے دور رہیں. یا ایھا الذین آمنوا اتقوا اللہ حق تقاتہ ولا تموتن الا وانتم مسلمون. یا آخر دم تک مسلمان ہو کر کے رہنا ہے. تیسری آیت جس میں پیارے رب نے فرمایا یا ایھا الذین آمنوا اتقوا اللہ وقولوا قولا سدیدا. اللہ سے ڈرو خاص طور پہ میاں بیوی کے درمیان بہت ہی پیارے الفاظ خوش کن الفاظ اور ایسے الفاظ سے ایک دوسرے مخاطب ہوں اس کے ساتھ ایسے سلوک کریں کہ ایک دوسرے کے اندر مودت سکن اور رحمت ٹپکے. یہ ہے مقصد اس کا. دل خراش بات نہ ہو. قولوا قولا سدیدا یصلح لکم اعمالکم ویغفر لکم ذنوبکم ومن یطع اللہ ورسولہ فقد فاز فوزا عظیما. نکاح کا فریضہ نکاح کا عقد نکاح کا طریقہ ختم ہوا. اب آپ لوگ پیارے رسول کے سنت کے مطابق ان کے لیے دعا کریں بارک اللہ لکما وبارک علیکما وجمع بینکما فی خیر. اللہ تعالیٰ تمہارے لیے برکت دے, تم دونوں کے اوپر اللہ تعالیٰ برکت دے اور تم لوگوں کے اوپر برکت کی چادر. علیکہ کا لفظ عرب لوگ سمجھتے ہیں. بارک اللہ لک, اللہ تمہارے لیے برکتیں دے. وبارک علیکما, برکت کی چادر سے ڈھانک لے اللہ تعالیٰ. وجمع بینکما بخیر, اللہ تعالیٰ تم دونوں کو خیر میں جمع کرے, خیر کے ساتھ زندگی گزارے. اللہ تعالیٰ اس شادی کو مبارک کرے. اتنے 100 آدمیوں کی دعائیں مل رہے ہیں انشاءاللہ. اور شوہر کو چاہیے کہ پیارے رسول کی سنت کے مطابق بیوی کے ساتھ رہے. بیوی کو چاہیے کہ جو حق ہے وہ دیں. السلام علیکم ورحمۃ اللہ. بهذه الكميه الكبيره وبهذه الكثره الكاثره يسكن فيها هذه وفيكم الكرم, والكرم في الحقيقه قد رفعتم مكان الكرم يكرمكم. وانتم بفضل الله تعالى خاصه اولئك هم بفضل الله تعالى. وهذا الذي اظهر لنا ان العرب في الحقيقه مثل القطر, اينما وقعوا نفعوا, فقد نفعوا هذه البلاد. وانا اوصي جميع الشباب بارك الله فيهم انهم يكونوا اعضاء طيبه يصلحون او يقومون بالصلح في هذه البلاد والاصلاح من غير افساد, لا يدخلوا في افكار تكون ضاره لاخوانهم ضاره للبلد الذي يسكنون فيه. المؤمن لا يخون ولا تكونوا خائنين لهذه البلاد, بلاد الهند ايضا. لا نريد ان نطيل عليكم في هذا الجانب. واتمنى الشكريه ان بھائیوں کا جنہوں نے حماد ذرہ نمازی کی, شکریہ ان عرب بھائیوں کا, ان کے کرم کا یہ نتیجہ ہے اس میں کوئی شک نہیں. اور جو تعریفات کی گئیں, بہرحال ہم میں ایک طالب علم ہوں اور اسی زمین کی مٹی اپنے نیک بندوں کی توصیف اور تعریف میں الذین یستمعون القول فیتبعون احسنہ. صراط مستقیم کی تعریف میں اتنا ہی کافی ہے کہ اللہ تعالیٰ نے صراط مستقیم کا ذکر کلام پاک میں انبیاء اور رسول کے ساتھ, تمام انبیاء اور رسول کے ساتھ ذکر کیا ہے. صراط مستقیم وہی ہے کہ اللہ رب العزت نے انسان کو پیدا کیا, انسان اپنی مصلحت کو نہیں جانتا ہے,
انسان کی مصلحت کو جس پر عمل کر کے اللہ کی خوشنودی حاصل کر سکتا ہے، اس انسان کو اللہ تعالیٰ نے انبیاء کے ارسال سے نوازا. وَإِن مِّنْ أُمَّةٍ إِلَّا خَلَا فِيهَا نَذِيرٌ، کوئی بھی امت ایسی نہیں گزری ہے جس میں اللہ کی طرف سے ڈرانے والے نہ آئے ہوں. اور صراط مستقیم کا حقیقت میں سانچہ ڈھانچہ تمام انبیاء کی تعلیمات میں سے ہے. دنیا میں کہیں بھی، یہاں تک کی جاہلیت میں بھی، یا دنیا میں جبکہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی بعثت مبارک ہوئی، اس وقت پوری دنیا میں ظلم اور اللہ سے دوری، اسی طرح انسانیت سے انسانیت کے خلاف یا انسانیت کے قتل کی بڑا پروگرام بن رہا تھا، اس میں کوئی شک نہیں. ان کے اخلاق ایسے ہو چکے تھے کہ ایک دوسرے کو لوٹ کھسوٹ کر کھاتے، کمزوروں کو قتل کرتے، کمزوروں کو کی کوئی اہمیت نہیں تھی، عورت کی کوئی عزت نہیں تھی کس تاریخ کے کسی زمانے میں. لیکن اللہ تعالیٰ نے مسلمانوں اسلام کو لا کر کے لوگوں کی بڑی تکریم کی. وَلَقَدْ كَرَّمْنَا بَنِي آدَمَ وَحَمَلْنَاهُمْ فِي الْبَرِّ وَالْبَحْرِ، اس تکریم کا ایک نتیجہ یہ ہوا کہ اللہ تعالیٰ نے ان کے لیے صراط مستقیم دکھانے کے لیے انبیاء کو بھیجا. اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں كَانَ النَّاسُ أُمَّةً وَاحِدَةً فَبَعَثَ اللَّهُ النَّبِيِّينَ مُبَشِّرِينَ وَمُنذِرِينَ، لوگ ایک ہی امت تھے. آپ جانتے ہیں حضرت عبداللہ ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں کہ حضرت نوح کے زمانے میں 800 سال تک لوگ ایک ہی اللہ کی عبادت کرتے تھے. اس کے بعد شیطان آیا، پرانے لوگ جب انتقال کر گئے، ان کے باپ دادا جو نیک سے نیک تھے، جن میں شرک کا کوئی شائبہ نہیں تھا، شیطان آیا اور کہنے لگا دیکھو ان کے اسٹیچو فوٹو بنا کر کے اپنے سامنے رکھ لو تاکہ ان کو دیکھ کر تمہیں ان کی عبادت یاد آئے اور انہی کی طرح تم بھی عبادت کر کے اللہ کے مقرب بندے ہو جاؤ. یہ دین کی نئی ایجاد ہوئی. سبحان اللہ، کسی بھی دین میں نئی ایجاد ہے جو اللہ رسول کے دین کے خلاف ہو اس سے یقیناً نقصان امت کا یا پوری انسانیت کا ہوگا. چنانچہ شیطان کے اس اشارے اور اس مشورے پر کچھ لوگوں نے عمل کیا. فلما طال العهد، جب زمانہ گزر گیا، ونسی العلم، لوگ بھول گئے کہ ان کا فوٹو کس لیے بنایا گیا تھا تاکہ ان کو دیکھ کر کے ہم انہی کی طرح عبادت کریں. لیکن شیطان پھر آیا، کہا تمہارے باپ دادا تو انہی کی پوجا کیا کرتے تھے، انہی سے مدد مانگتے تھے. تو شرک کا بہت بڑا رواج ہوا. تو اللہ تعالیٰ نے کان الناس اسی کی طرف اشارہ فرمایا، کان الناس امت واحدہ فبعث اللہ النبیین مبشرین ومنذرین وانزل معهم الكتاب الحق ليحكم بين الناس فيما اختلفوا فيه، تاکہ اللہ تعالیٰ نے انبیاء کو بھیجا، ان کے ساتھ کتابوں کو حق کے ساتھ بھیجا تاکہ اس کتاب کے ذریعے اللہ کا فیصلہ ان کے مختلف فی امور میں ہو. وما اختلف الا الذين اوتوه من بعد ما جاءتهم البينات، روشن دلیلیں آنے کے بعد بھی انہی لوگوں نے انبیاء کی تعالیم سے اختلاف کیا جنہوں نے اللہ کے دین سے بغاوت کی. بغیاً بینہم فہد اللہ الذین آمنوا لما اختلفوا فیہ من الحق، تو اللہ تعالیٰ نے اختلاف کی چیزوں میں مومنین کو ہدایت دی بإذنہ، اپنے اذن سے، اپنی مرضی سے. واللہ یہدی من یشاء الی صراط مستقیم، اللہ تعالیٰ نے یہاں انبیاء کی تعلیم کو صراط مستقیم سے اللہ تعالیٰ نے نام فرمایا، اس کا یاد فرمایا صراط مستقیم سے. اسی صراط مستقیم کو لے کر کے ہمارے نبی محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم آئے. بعثت لأتمم مکارم الاخلاق، پیارے رسول صلی اللہ علیہ وسلم، اللہ تعالیٰ نے فرمایا قل ما کنت بدعا من الرسل، کوئی نیا رسول نہیں ہو کہ ہم سے پہلے کوئی رسول نہیں آئے تھے، سب اللہ کی مرضی کی طرف دعوت دینے آئے تھے، میں بھی اسی کی دعوت دینے آیا ہوں، لیکن اللہ تعالیٰ نے میرے ذریعے تمام اخلاق کریمہ کا اہتمام کیا. اللہ کے حق کے بارے میں جو انسان کا اخلاق ہونا چاہیے، اللہ کے رسول کے متعلق، اللہ کے بندوں کے متعلق، یہاں تک کہ جانوروں چرند پرند کے متعلق، سب کے بارے میں میں نے یہ عام تعلیمات دی اللہ کی طرف سے. بعثت لأتمم مکارم الاخلاق،
اس کے بعد اللہ رب العزت فرماتے ہیں ان اللہ، آپ کہہ دیجئے ان اللہ ربی و ربکم فاعبدوا هذا صراط مستقیم، بے شک اللہ ہم میرا رب ہے تمہارا رب ہے، فاعبدوه اسی کی عبادت کرو، هذا صراط مستقیم یہی سیدھا راستہ ہے. اس کا معنی یہ ہے کہ اگر اللہ کے علاوہ کسی اور کو رب بنا رہا ہے تو یقیناً اور ربوبیت کے جو معانی ہو سکتے ہیں، جو اوصاف ہو سکتے ہیں، ان اوصاف کو اگر کوئی غیر اللہ کے ساتھ خاص کر رہا ہے تو بے شک صراط مستقیم سے وہ دور ہو رہا ہے. هذا صراط مستقیم، اللہ کی کو رب مانو اور اللہ ہی کی عبادت کرو، یہی سیدھا راستہ ہے جس کے بارے میں امت محمد کو ہر صلوات میں یہ حکم ہوا ہے کئی بار، الحمدللہ رب العالمین الرحمن الرحیم مالک یوم الدین ایاک نعبد و ایاک نستعین اہدنا الصراط المستقیم. کوشش بھی کریں، اللہ سے دعا بھی کریں ہر وقت، اللہ تعالی ہمیں صراط مستقیم سے دور نہ کر، ہمیں صراط مستقیم کی ہدایت دے، اس پر ثابت قدم رکھ. اللہ تعالی نے فرمایا فاما الذین آمنوا باللہ، جو لوگ پناہ مانگا فسیدخلہم، اللہ تعالی ان کو داخل کرے گا فی رحمت من، اپنے رحمت میں وہ فضل، اور اپنے فضل میں وہ یہدیہم الیہ صراط مستقیم، اور ان کو صراط مستقیم کی ہدایت دے گا. کون ہے جو اللہ پر ایمان لائے؟ اللہ پر ایمان لانے کا معنی ہے الایمان باللہ، الایمان ان تؤمن باللہ وملائکتہ وکتبہ ورسلہ. اللہ پر ایمان لانے کا معنی ہے کہ جو کچھ اللہ تعالیٰ شریعت نازل کی، جس شریعت کو نازل کیا ہے اس پر ہم پورے طور پر عمل پیرا ہوں، اس پر ہم پورے طور پر عمل پیرا ہوں. واعتصموا به، اور اس کو انہوں نے مضبوطی سے پکڑ رکھا. یہ ہے صراط مستقیم، اس کی تفصیل یہ ہے کہ یقیناً اللہ کے علاوہ اگر کسی اور کو رب بنایا جا رہا ہے اس میں آپ نے اس میں کوئی شک نہیں کہ ہندوستان جیسے ملک میں یا دوسرے ملکوں میں بھی، عرب ملکوں میں بھی ایسی چیزیں لوگوں میں پائی گئیں، اگرچہ نیک نیتی ہی سے ہو، سبحان اللہ، اگرچہ نیک نیتی سے ہو، جو جس کو کہا جائے گا کہ یہ اللہ اور رسول کے خلاف واضح طور پر ہیں لیکن لوگ نیک نیتی سے اس کو کر رہے ہیں. اب آپ سوچئے ان قبروں کا وجود، ان درگاہوں کا وجود. میں یہ کہنا چاہتا ہوں اپنے بھائیوں سے، میں جہاں بھی جاتا ہوں یہی دعوت دیتا ہوں کہ صراط مستقیم، دین خالص، جس کے بارے میں اللہ تعالیٰ نے فرمایا الا للہ الدین الخالص، اور جس کا نقشہ پیارے رسول نے کھینچ کر کے فرمایا وان ھذا صراط مستقیما فاتبعوا، اگر اس کی ہم اتباع کریں تو ہم مسلمانوں میں کوئی اختلاف نہ ہو. لیکن رونے کا مقام ہے، جان کھونے کا مقام ہے، اتنی تعداد میں مسلمان، اتنے ملک، سب کچھ، لیکن مسلمانوں کا قتل عام ہو رہا ہے. اللہ تعالیٰ کا وعدہ ہے ان تنصر اللہ ینصرکم، اللہ کی مدد کرو گے تو اللہ تعالیٰ تمہاری مدد کرے گا. اللہ کی مدد یہ نہیں ہے کہ ہم اللہ، جیسے اللہ تعالیٰ نے فرمایا نحن نرزقہم ویاکم ما خلقت الجن والانس الا لیعبدون، جن اور انس کو ہم نے صرف اپنی عبادت کے لیے پیدا کیا ہے. ما اريد منهم من رزق ما اريد ان يطعمون، میں ان سے روزی نہیں طلب کر رہا ہوں، اللہ تعالیٰ خود روزی، ان اللہ هو الرزاق ذو القوۃ المتین، اللہ کا کوئی فائدہ نہیں ہے. اللہ تعالیٰ کا نے کہا ہے کہ اگر ہماری عبادت کرو گے تمہارا ہی فائدہ ہے. یا عبادی لو ان انسکم و جنکم، اگر تمہارے انس اور جن اور اول آخر سب اکٹھا ہو کر کے ایک آدمی کے دل کی طرح ہو کر کے میری عبادت کریں، میں زیادہ فی ملکی شہی، میری بادشاہت، میرے ملک میں ذرہ برابر زیادتی نہیں ہوگی. اس کے برعکس اگر پوری دنیا کے جن اور انس آخر کے پہلے جو گزر چکے ہیں آنے والے قیامت تک سب ایک دل کی طرح ہو کر کے میری نافرمانی کریں تو میری بادشاہت میں کوئی کمی نہیں آئے گی. اس وجہ سے انسان کو چاہیے کہ اللہ رب العزت نے ہمیں جو حکم دیا ہے خاص طور پہ صرف اپنی عبادت کرنے کا، اللہ تعالیٰ نے ایسی چیزوں کو جو اپنے ساتھ خاص رکھا ہے، غیر اللہ کے ساتھ اس کا تعلق نہ رکھا جائے. اگر روزی کا مالک اللہ ہے تو کسی اور سے روزی طلب نہ کی جائے. لیکن ہم دیکھتے ہیں کہ ہندوستان جیسے ملک میں، خاص طور پر دوسرے ملکوں میں بھی
قبر میں لیٹے ہوئے بزرگ رہے ہیں، ان سے وہ کس حالت میں ہیں، ان کے بارے میں خود ہمیں اللہ کا حکم ہے جب گزرو تو کہو السلام علیکم، دعا کرو ان کے لیے، وہ خود دعا کے محتاج ہے، السلام علیکم یا اہل القبور، انا انشاءاللہ بکم لاحقون، نہ کہ ان سے ہم اپنی مرادیں طلب کریں. اگر ہم اپنی مراد طلب کر رہے ہیں جس کا مالک صرف اللہ ہے تو یقیناً یہی شرک ہوا، اور اس شرک کی وجہ سے ہمارے تمام اعمال ملیا میٹ ہو جائیں گے، لائے غیر قابل قبول ہوں گے. اللہ تعالیٰ نے سب سے برگزیدہ جو ذات ہو سکتی ہے انبیاء کرام کی، ان سب کو مخاطب کر کے کہا وَلَقَدْ أُوحِيَ إِلَيْكَ، اے پیارے رسول، پیارے رسول کو مخاطب کر کے کہا وَلَقَدْ أُوحِيَ إِلَيْكَ وَإِلَى الَّذِينَ مِن قَبْلِكَ لَئِنْ أَشْرَكْتَ لَيَحْبَطَنَّ عَمَلُكَ، اے پیارے رسول، آپ کو بھی ہم یہی وحی کر رہے ہیں، اور آپ سے پہلے تمام انبیاء کو بھی یہی وحی اور یہی تعلیم دے رہے تھے، لَئِنْ أَشْرَكْتَ انفرادن سب کو کہا گیا، نو عرب لوگ سمجھ رہے ہیں، آسان ہے سمجھنا ان کے، لَئِنْ أَشْرَكْتُمْ نہیں کہا، لَئِنْ أَشْرَكْتُمْ، نو رو ابراہیم یعقوب زکریہ یونس سب انبیاء کو فردن فردن کہا، لئن اشرکتا، لئن اشرکتم نہیں کہا، تم ایک ایک کر کے سب کو کہا کہ اگر تم شرک کرو گے لیحبطن عملک، تمہارے تمام اعمال غیر قابل قبول اللہ تعالیٰ کے ہو جائیں گے، ان کا کوئی وزن قیامت کے دن نہ ہوگا. تو ہمیں چاہیے بھائیوں کہ ہم صراط مستقیم کو ڈھونڈیں، جس کے بارے میں اللہ تعالیٰ پیارے رسول نے فرمایا ہے وَأَنَّ هَذَا صِرَاط، اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہہ دو وَأَنَّ هَذَا صِرَاطِ مُسْتَقِيمًا فَاتَّبِعُوهُ وَلَا تَتَّبِعُوا السُّبُلَ فَتَفَرَّقَ بِكُمْ، یہ میرا سیدھا راستہ ہے. میں ایک بات کہہ لینا چاہتا ہوں، بھائی معاف کریں گے، میں قرآن کی تفسیر حدیث کے ذریعے سے کر رہا ہوں، ہو سکتا ہے کسی بھائی کو کہے یہ اختلافی مسائل ذکر، یہ اختلافی مسائل نہیں ہیں، یہ ایسا مسئلہ ہے جس میں امت کا اجماع ہو چکا. میں آپ کو ایک پوائنٹ بتا دوں، پڑھے لکھے لوگ میرے سامنے بہت ہیں، خاص طور پہ عرب لوگ، ان کے لیے اشارہ کافی ہے جن کو اللہ تعالیٰ نے اپنے رسول کی بات سمجھنے کے لیے مخصوص کر دیا، قرآن کو پکڑنے اس پر عمل کرنے کے لیے ان کو مخصوص کر دیا. میں یہ کہنا چاہتا ہوں کہ حقیقت یہ ہے کہ قرآن اور حدیث کو چھوڑ کر کے ہم مختلف ہو چکے ہیں، اختلاف میں ہم پھنس چکے. اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں پر رسول کی حدیث ہے ان ھذا صراطی مستقیما فاتبعوا، یہ میرا راستہ ہے، اسی کی اتباع کرو، کہہ دو کہ یہ میرا راستہ، اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ یہ میرا راستہ ہے، فاتبعوه، اسی کی اتباع کرو، ولا تتبعوا السبل فتفرق بكم، مختلف راستوں کی اتباع نہ کرو ورنہ تم فرقوں فرقوں میں ہو جاؤ گے. پیارے رسول نے لکیر کھینچی، صحیح حدیث میں موٹی لکیر کھینچی اور اس کے دائیں بائیں کئی لکیریں کھینچی، آپ نے اس موٹی لکیر پر ہاتھ دے رکھ کر اپنی انگلی مبارک رکھ کر کے محبان رسول کو مخاطب ہو کے کہوں گا کہ پیارے رسول نے فرمایا ان ھذا صراطی مستقیما فاتبعوه، یہی میرا سیدھا راستہ ہے، اللہ جو فرما رہے ہیں فاتبعوه، اسی کی اتباع کرو، ولا تتبعوا السبل فتفرق بكم، دائیں بائیں پکڈنڈیاں جو ہیں ان کی اتباع کرو گے تو تم فرقوں فرقوں میں ہو جاؤ گے. تو ہم تمام دنیا سے گزارش کریں گے، اسلام اور دین اس وقت مختلف چہروں میں پایا جا رہا ہے، کہیں جائیں تو اللہ کو چھوڑ کر کے غیر اللہ کا سجدہ کیا جا رہا ہے. ان بھائیوں سے پورے رحمت اور شفقت کے ساتھ، یقیناً بہت سے ایسے ہوں گے جن کو صحیح تعلیم نہیں دین کی ملی ہوگی. اور پھر یہی بات آتی ہے العلماء ورثۃ الانبیاء لم یورثوا دینارا ولا درہما انما ورثوا العلم، اے علماء انبیاء کے وارث ہیں، انبیاء کی وراثت درہم اور دینار کی نہیں ہوتی تھی، علم جو اللہ تعالیٰ نے ان کو دیا تھا اس علم کو سنبھال کر کے اپنی قوم کے لوگوں تک پہنچانے کا، یہ علم ان کی یہ وراثت ہے ان کے سر پر، اور اس وراثت کا نبھانا، اس امانت کو ادا کرنا علماء کا کام ہے. علماء اٹھیں اور لوگوں کو کتاب و سنت کی روشنی میں جو دین پیارے رسول لے کر کے آئے تھے، پیارے رسول سے محبت کا تقاضا، پیارے رسول کی محبت کا حوالہ دے کر کے کہوں گا کہ پیارے رسول کی محبت کا تقاضا یہ ہے کہ ہم پیارے رسول کے لائے ہوئے دین کا احیاء کریں، جہاں بھی کھوٹ ہو وہاں بڑے پیار سے انگلی رکھ کر کے اپنے بھائی کو سمجھائیں، اپنے بھائیوں کو جو یقیناً
شرک میں بھی مبتلا ہے ان کو بھی بڑی نرمی سے سمجھائیں. میری دعوت ہمیشہ رہی ہے کسی کو جھڑک کر کے نہیں حق کا ہمیں. اور میں یہ مثال دیتا ہوں کہ حضرت موسیٰ اور ہارون کو اللہ تعالیٰ نے فرعون کی طرف بھیجا, فرعون سے بڑھ کر کے کوئی سرکش نہیں تھا, لیکن اس کے بارے میں بھی اللہ رب العزت نے ہدایت دی, ڈائریکشن دیا حضرت موسیٰ ہارون کو, اذهبا الى فرعون انه طغى, فرعون کی طرف جاؤ بڑا سرکس ہے, لیکن اس کے سرکسی کے ساتھ اس نرمی سے بات کرو, فقولا له قولا لینا, سمجھا کر کے اللہ نے تمہیں پیدا کیا ہے اور کوئی پیدا کرنے والا, اللہ نے تمہیں مال مال دیا, اللہ نے تمہیں حکومت دی, اللہ تعالی نے تمہیں, وَإِن تَعُدُّ نِعْمَةَ اللَّهِ لَا تَحْصُوهَا, بے شمار نعمتیں دی, اس نعمت کا تقاضا ہے کہ اللہ وحدہ لا شریک کی عبادت کرو, اچھے انداز سے اس سے بات کرو, فقولا له قولا لینا لعلہ یتذکر ویخشا, ہو سکتا ہے کہ وہ نصیحت ہے. تو میری دعوت یہ ہے اپنے خاص طور پہ ہمیں ایک طالب علم کی حیثیت سے اپنے علماء اور صفحہ علماء کو مخاطب کر کے کہنا چاہتا ہوں کہ یقیناً پیارے رسول کا دین آپ ہی لوگوں کے ہاتھوں, برا مت مانیے گا, آپ ہی لوگوں کے ہاتھوں ضائع ہو رہا ہے. ایسا کیوں نہ ہو کہ قرآن حدیث کی روشنی میں جو دین مکمل ہوا اس کا تعارف لوگوں تک ہم لوگوں کو کرائیں, عقیدے میں پیارے رسول کا عقیدہ جو تھا اس کو لوگوں کو سکھائیں, پیارے رسول کا اور صحابہ کرام کو جو آپ نے سکھایا فقہ عبادت, اس فقہ عبادت کو زندہ کیا جائے. جو سلوک اور تزکیہ اور تصوف یا زہد کے نام سے بہت کچھ ایسی چیزیں ایجاد ہوئی ہیں جو پیارے رسول کی سنت کے خلاف ہیں, ان کو پیارے رسول کی سنت میں رنگا جائے, اپنے بھائیوں کو سمجھائیں, اور یقین یہ جان لیں کہ یہ دنیا چند دن کی ہے, اور اگر ہم جان بوجھ کر کے اور اپنی مصلحت کے لیے اگر ہم اپنے بندوں کو گمراہ کریں گے تو قیامت کے دن اللہ تعالیٰ سب سے پہلے جہنم میں ہمیں کو ڈالے گا. ایک عالم کو جو اپنے علم سے گزرے, لوگوں کو خود نہیں فائدہ اٹھایا دوسروں کو بھی فائدہ نہیں پہنچایا. اس وجہ سے گزارش ہے کہ پیارے رسول نے جو صراط مستقیم کی توضیح کی اس صراط مستقیم کو پکڑ کر کے آپ ایک ہو جائیں. وَأَنَّ هَذَا صِرَاطِي مُسْتَقِيمًا فَاتَّبِعُوهُ وَلَا تَتَّبِعُوا السُّبُلَ فَتَفَرَّقَ بِكُمْ, اگر ہم نے ایسا نہیں کیا تو یقیناً جیسا کہ عرب لوگ تھے کیا اس دین سے پہلے ٹکڑے ٹکڑے تھے, اس دین سے پہلے ایک دوسرے سے, کان یأکل القوی الضعیف, حضرت جعفر نے نجاشی کے سامنے اور حرقل کے سامنے جو صحابہ نے یہ نقشہ کھینچا اس دین کا کہ ہم ایسے دین پر تھے, ہم ایسی حالت میں تھے کہ کان یاکل القوی الضعیف, کمزور کو طاقتور کھا لیتا تھا, ہم حرام کھاتے تھے, شراب پیتے تھے, غلط کام کرتے تھے, لیکن ہم میں سے ایک نبی آئے جنہوں نے ہمیں سکھایا کہ نہیں, انسانیت کے ساتھ رحم شفقت اور حرام چیزوں کو چھوڑ دو, الحمدللہ. تو یقیناً وہی چیز ہمارے لیے مفید ہو سکتی ہے, وہی چیز ہمارے لیے ہماری اصلاح کر سکتی ہے جو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے میں جس چیز نے صحابہ کرام کی اصلاح کی. ہم اس وقت بہت کچھ اصلاح, ہمیں اصلاح کی ضرورت ہے یقیناً. آخر ایک مسلمان دوسرے مسلمان کو کافر کیوں کہے جب سب مسلمان ہیں, جب سب پیارے رسول کی امت کے ہیں, امت رسول میں سے ہیں, اور ہر یہ کہ دعویٰ کرتا ہے کہ ہم اللہ کی کتاب کو مان رہے ہیں, پیارے رسول کی سنت کو مان رہے ہیں, تو پھر اللہ کی ہدایت کے مطابق اطیعوا اللہ واطیعوا الرسول واولی الامر منکم, اللہ کی اطاعت کرو, اللہ کے رسول کی اطاعت کرو, اپنے امراء اور حکام اور علماء کی اطاعت کرو. اگر علماء اور حکام سے تمہارا کوئی اختلاف ہو فَإِن تَنَازَعْتُمْ, اللہ سے اختلاف کا کوئی معنی نہیں, رسول سے اختلاف کا معنی ہی نہیں, کیونکہ اختلاف تو دوسرے کے ذریعے سے ہو سکتا ہے, اور آیت کا سیاق اسی معنی میں ہے, فَإِن تَنَازَعْتُمْ فِي شَيْءٍ, اگر تمہارا علماء اور حکام سے کوئی اختلاف ہو, فَرُدُّوهُ إِلَى اللَّهِ وَالرَّسُولِ, اللہ رسول کی طرف لوٹا کر کے اس کا فیصلہ لے لو. یقیناً اگر یہ دو ٹوک کے اس نسخے پر اگر مسلمان عمل کریں تو انشاءاللہ بھائی بھائی ہو جائیں گے سب. ایک دوسرے کو ہم دیکھتے ہیں اسی مکے ہی میں جا کر کے فخر کرتا ہے اللہ کا بندہ, اللہ ان کو ہدایت دے, ہم ان کے خلاف کینہ دل میں نہیں رکھتے بلکہ ان کے لیے ہدایت کی دعا کرتے ہیں. کہتے ہیں کہ ہم نے ایک وقت کی نماز بھی حرم میں
امام کے پیچھے نہیں پڑی. کیوں بھائی نہیں پڑی؟ یہ لوگ تو کافر ہیں. اللہ اکبر. اللہ کے بندے کس وجہ سے کافر کہہ رہے ہیں ان کو؟ کس وجہ سے کہ وہ پیار رسول کی جو تعظیم ہونی چاہیے وہی تعظیم کر رہے ہیں؟ کس وجہ سے کہ جو توحید پیار رسول سکھا کر کے گئے اس توحید کا امتداد الحمدللہ ہو رہا ہے اب؟ اگرچہ اسی مکے میں بہت سی چیزیں ایسی تھی جو توحید اور پیار رسول کے حکم پیار رسول کی تعلیم کے خلاف اللہ کے تعلیم کے خلاف تھا. تو آخر آپ کیوں یہ عقیدہ رکھتے ہیں کہ یہ لوگ کافر ہیں؟ آپ ذرا بیٹھ کر کے سمجھنے اور سمجھانے کی کوشش کیجیے. ہاں اگر وہ امام حرم شیخ سدیس ہوں, شیخ سبیل پہلے رہے ہیں, شیخ سدیس ہوں, اواد ہوں, سریم ہوں اور قلعے ہوں, کوئی بھی اگر کوئی غلط کام کر رہے ہیں, غلط بات کہہ رہے ہیں قرآن حدیث کے, تو ان سے کہیے کہ آپ کا یہ فعل غلط ہے. اگر وہ اس کے ذمہ دار ہیں تو بدلیں, نہیں تو اللہ تعالیٰ دوسرے جو کسی چیز کے ذمہ دار ہوں ان تک پہنچانے کی کوشش کی جائے. الحمدللہ اللہ تعالیٰ نے ان کو کسی اور کتاب و سنت کے علاوہ کسی اور چیز کا تابع نہیں بنایا ہے. وہ اعلان کرتے ہیں, وہاں کے علماء وہاں کے عمراء الحمدللہ ہم ان کے ساتھ بیٹھ چکے ہیں, وہ کہتے ہیں کہ ہمارا مسئلہ کتاب اللہ اور سنت رسول ہے. اور یہی کتاب اللہ اور سنت رسول جس کو پکڑ کر کے اور جس کو صراط مستقیم کہا گیا اور جس کو پکڑ کر کے صحابہ کرام رضوان اللہ علیہ اجمعین ہدایت پائے, آخری زندگی کے آخری ایام میں پیارے رسول نے نصیحت فرمائی, وصیت فرمائی, ترکت فیکم امرین, چھوڑ دیا میں نے تمہیں دو چیزوں کو. یہ ترکت یعنی چھوڑ کے جا رہا ہوں, اب دنیا سے میرے جانے کا وقت ہے. اس روایت کی تاریخ میں بتاتے ہیں کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو پر جب یہ آیت نازل ہوئی, اذا جاء نصر اللہ والفتح ورأيت الناس يدخلون في دين الله أفواجا فسبح بحمد ربك واستغفره انه كان توابا. اے پیارے رسول, جب اللہ کی مدد آ جائے اور اذا جاء نصر اللہ والفتح, مکہ فتح ہو جائے اور آپ دیکھ لیں کہ لوگ جو وفد در وفد آ کر کے اسلام میں داخل ہو رہے ہیں, تو آپ کا کام ختم ہو رہا ہے. فسبح بحمد ربک واستغفر, آپ اللہ کی تسبیح کیجئے, اللہ کا حمد کیجئے, اللہ سے استغفار کیجئے, اپنی امت کو سکھائیے کہ ہم جن کا کوئی گناہ نہیں جب اللہ نے ہمیں استغفار کا حکم دیا ہے, تو اے امتی تم لوگ تختمون باللیل والنہار, رات دن خطا اور گناہ کرتے ہو, تو استغفار کرو. فسبح بحمد ربک واستغفر انہ کان توابا. حضرت عباس رضی اللہ, حضرت عبداللہ ابن عباس کو حضرت عمر جیسے خلیفہ ثانی رحمت اللہ رضی اللہ عنہ جن کو اللہ تعالی نے الہام دیا تھا خیر کا, کتنی ایسے مسائل ہیں جو چاہتے تھے کہ اس طرح ہو جائیں, اللہ کی مرضی کے مطابق اس پر آیات نازل ہوئیں رضی اللہ تعالیٰ عنہ. حضرت عمر اپنے سامنے حضرت ابو ابن عباس کو بیٹھاتے تھے بڑے بڑے صحابہ کے بیچ میں, حالانکہ ان کی عمر وفات رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے میں ان کی عمر 14 یا 15 سال کی تھی. پھر اس کے بعد حضرت ابو بکر کے 2 سال گزرے, پھر حضرت عمر کا زمانہ آیا, زیادہ زیادہ 17-18-19 سال کی عمر رہی ہوگی. لوگ کہتے ہیں ہمارے بھی بچے ان کی عمر کے ہیں, اس بڑی مجلس کابینہ میں نہیں بیٹھتے ہیں, ان کو آپ بیٹھاتے ہیں. تو حضرت عمر کہتے ہیں انکم تعلمون من حیث ہوا, یعنی فی العلم, جانتے ہو کہ علمی طور پر ان کا کیا مرتبہ ہے. پوچھا امتحان لے کر کے ان کی فضیلت ثابت کرنے کے لیے, کہا اچھا بتاؤ اذا جاء نصر اللہ والفتح کا معنی کیا سمجھا تم نے؟ تو انہوں نے وہی معنی بتا دیا کہ پیارے رسول کو اللہ نے حکم دیا ہے کہ جب مکہ فتح ہو جائے تو زیادہ زیادہ تسبیح تحمید اور اب زیادہ جنگ اور جہاد کی ضرورت نہیں ہے. یا عبداللہ ابن عباس ماذا تقول, ماذا تقول یا ابن عباس, اے ابن عباس تمہارا کیا کہنا ہے؟ کہتے ہیں یہ پیارے رسول کی آخری زندگی کی ہونے کی علامت ہے, گویا آپ کے موت کی گھنٹی ہے. انہوں نے کہا میں بھی یہی سمجھ رہا ہوں کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی وفات کا وقت آ گیا. آپ سنیں گے ہمارے کچھ پیارے بھائی ایسے بھی ہوں گے کہ پیارے رسول کی وفات پر یقین ان کو نہیں ہے, قرآن بھی کہہ رہا ہے, پیارے صحابہ سب متفق ہو کر کے, لیکن اگر آپ ان کے سامنے کہیں پیارے رسول کی وفات ہوگی تو شاید آپ کو وفات کی گھاٹ بھی اتار دے. نہیں بھائیو, قرآن سمجھنے کی کوشش کرو, قرآن کو نہیں جھٹلایا جا سکتا. قرآن نے پیارے رسول کی وفات کا ذکر کیا ہے, پورے صحابہ کرام جو آپ کے اشارے, آنکھ کے اشارے پر
اپنی جان چھڑکنے کے لیے تیار رہتے تھے، انہوں نے بفضل اللہ اللہ کے رسول کی خدمت، اللہ کے رسول کی اتباع کی. لیکن جب آپ کو موت آئی تو بتقاضائے بشریت آپ کو دفن کرنا ہے، آپ کو غسل بھی دیا گیا، آپ کو دفن بھی کیا گیا، آپ کو زمین میں قبر بھی آپ کی ویسے ہی بنائی گئی جیسے عام قبر بنائی جاتی ہے. آج بھی الحمدللہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی قبر پر کوئی قبا نہیں، اور کچھ جو کچھ بنا ہے چھت جس نے بنایا اس زمانے میں وہ اس کے ذمہ دار ہیں، اور نہ پیار رسول کے قبر پر نہیں ہے بلکہ وہ مسجد کے امتداد میں بنایا گیا جس کا علماء نے انکار کیا، وہ رہے. لیکن اس سے دلیل لے کر کہ کوئی شخص قبروں پر قبا بنانے کو دلیل بنائے تو غلط ہے. پیار رسول نے کئی احادیث میں نہا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم یبنا علی القبور، قبروں پر کوئی بلڈنگ بنائی جائے، او یجسس یا قبر کو گچ والا سمنٹ بنایا جائے، او یقعد علی یا اس پر بیٹھا جائے. تو میرے بھائیوں محبان رسول حب رسول کا تقاضا کا حوالہ دے کر کے میں کہوں گا کہ یقیناً یہ دین مختلف شکلوں میں اس کے کئی چہرے ہو چکے ہیں، اس وجہ سے اس خالص دین کو ابھارنے کی کوشش کرو جو صراط مستقیم ہے، اور جس کے بارے میں پیار رسول نے آخری عمر میں کہا ترکت فیکم امرین. اس حادثے کے بعد یہ حدیث آئی ہے ترکت فیکم امرین، میں نے چھوڑا ہے دو چیزیں تمہارے درمیان، لن تضلو. لم تضلو کا معنی الگ ہے، لن تضلو ہرگز گمراہ نہیں ہوگے تم، لن تضلو ما تمسکتو بما، جب تک اس پر مضبوطی سے پکڑو رہو گے، لن تضلو ما تمسکتو بما. اسی طرح کتنی احادیث پیارے رسول نے قرآن اور سنت کے بارے میں فرمایا کہ قرآن سنت پکڑ کر کے تم گمراہ نہیں ہوگے. اس کا معنی یہ ہوا کہ اگر ہم نے یہ عقیدہ بنا لیا کہ اب زمانہ وہ لد گیا جو تھا صحابہ کا قرآن حدیث سمجھنے کا، اب کوئی شخص قرآن اور حدیث سمجھنے کی کوشش کرے گا تو گمراہ ہو جائے گا. ایسے کہنے والے بھی اس زمانے میں ملتے ہیں، سبحان اللہ، اللہ اکبر. مجھے تو شبہ ہوتا ہے یقیناً کہ بہت سے لوگ جو اسلام کو بگاڑنے کے لیے صحابہ اکرام کے زمانے میں عبداللہ ابن سبا جیسے یہودی نے بہت کچھ کیا، ہر زمانے میں اس طرح کے لوگ مل کر کے مسلمانوں کے عقیدوں میں، صحیح عقیدہ اور صحیح دین اور خالص دین میں ایسی چیزیں ڈال کر کے لوگوں کو گمراہ کرتے رہیں گے. ورنہ پیارے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی تاکید کو چھوڑ کر کے اور جب تک تم اس کو پکڑے رہو گے، اپوزٹ اس کا یہ ہوا کہ اگر چھوڑ دو گے تو کسی بھی وادی میں گمراہ ہو سکتے ہو. لن تضلوا ما تمسکتم بما کتاب اللہ و سنتی، یعنی اس کا معنی یہ ہے کہ تمسک نہیں کیا اس پر تو گمراہ ہو سکتے ہو. یقیناً جو لوگ یہ کہتے ہیں کہ قرآن اور حدیث کے سمجھنا والا کوئی نہیں رہ گیا ہے، اللہ اکبر، اللہ تعالیٰ نے ہی قرآن اتارا اور کہا افلا یتدبرون القرآن، قیامت تک کے لیے اس قرآن کو محفوظ رکھا اللہ تعالیٰ نے اور ہر ایک کو مخاطب کر کے کہا افلا یتدبرون القرآن ام علی قلوب اقفالھا، یہ لوگ قرآن میں تدبر کیوں نہیں کرتے، کیا ان کے دلوں پر تالا لگے ہوئے ہیں؟ تالا لگائے گئے ہیں، خود تالا لگا لیا ہے لوگوں نے، تالے لگا لیے. یقین کہنے والے ملتے ہیں کہ اس زمانے میں قرآن حدیث کا سمجھنا کسی کے بس کی بات نہیں ہے. اب جو کچھ سمجھنا ہے وہ علماء کی تفاسیر، علماء کے اقوال، ہمارے ائمہ کے سے عقوق کیا جا رہا ہے. ہمارے ائمہ امام ابو حنیفہ رحمۃ اللہ علیہ، امام مالک، امام شافعی، امام احمد بن حنبل، امام اوزاعی، امام ابن حزم، امام ابو یوسف، محمد ظفر، ان سے مخالفت کی جا رہی، ان کے عقیدے سے مخالفت کیا جا رہا ہے. آپ کو بتاؤں پورے وثوق کے ساتھ کہ امام ابو حنیفہ رحمۃ اللہ علیہ سے منقول ہے، منقول ہے. کہتے ہیں ابو مقی بلخی نے پوچھا کہ کوئی شخص ایسا ہے جو کہتا ہے کہ ہمارا یہ عقیدہ نہیں ہے کہ اللہ عرش پر ہے؟ امام صاحب نے دوسرے لہجے جواب دیا، کافر، وہ کافر ہے. ہمارے امام ابو حنیفہ رحمۃ اللہ کہتے ہیں کہ وہ کافر ہے. کیوں؟ کیونکہ وہ اللہ نے فرمایا الرحمن العرش استوى، رحمان عرش پر مستوی ہے، اور وہ کہتا ہے کہ نہیں ہم اس پر یقین نہیں رکھتے. کیوں نہیں رکھتے؟ اللہ نے جب اپنے بارے میں بتایا، اور اللہ اپنے بارے میں زیادہ جانتا ہے، پیارے رسول نے بتایا، پیارے رسول اللہ کے بارے میں زیادہ جانتے ہیں، تو پھر کس کی مجال ہے کہ آ کر کے اس کو جھٹلائے یا اس میں شبہ کرے، اپنے وجود پہ شبہ کر لے لیکن اس کے معنی کی صحت پہ شبہ کرے گا تو کفر لازم آئے گا. اسی وجہ سے امام رحمۃ اللہ نے کہا وہ کافر ہے. پھر ابو مطیب بلخی کہتے ہیں
कि अगर कोई शख्स है वो कहता है मैं यकीन रखता हूँ अल्लाह अर्श पर है, मुस्तवी है, लेकिन अर्श आसमान में है या जमीन में है मैं किसी चीज पर यकीन नहीं रखता, हो सकता है आसमान में हो सकता है जमीन में। उन्होंने फरमाया काफिर, वो भी काफिर है, क्योंकि कुरान में अल्लाह रब्बुल इज्जत फरमाता है अफा अमिनतुम मन फिस्समा अन यख्सफा बिकुमुल अर्ध, क्या तुम उस जात से बेखौफ हो चुके हो जो आसमान में है। अल्लाह ऊपर आसमान में है, रसूल की अहादीस शरीफ है। अल्लाह के बंदो आप मेराज का जिक्र करते सुनते और शायद मेराज की ईद भी कुछ हमारे भाई मनाते हैं, हालांकि प्यारे रसूल ने उसको नहीं मनाया। मेराज का माना क्या हुआ? सातों आसमान पे ऊपर जाकर के जहां जिब्रील भी नहीं पहुंचे, प्यारे रसूल ने पहुंच करके नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का अल्लाह ताला अल्लाह रब्बुल इज्जत की का कलाम सुना, अल्लाह ने मुखातब किया, जहाँ हजरत मूसा भी नहीं पहुंच सके अल्लाह ताला ने अपने हबीब मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को वहां पहुंचाया, जिब्रील भी वहां नहीं पहुंच सके, तो फिर मेराज क्यों हो रहा है अगर अल्लाह ताला आसमान पर नहीं है? इतनी बात वाज़े है, लेकिन हमारे बहुत से उलमा भी शरह अकीदा नसफिया वगैरह में लिखा, हमने सबकन सबकन पढ़ा है कि अल्लाह ताला फी कुल्ले मकान, अल्लाह को अर्श में करने की का माना ही हुआ कि हमने अर्श में अल्लाह को महदूद कर दिया। अल्लाह ताला ने अपनी सिफत की खबर दी, हम उस पर यकीन रखें। ये तो ये ईमा ये अकीदे से मुतालिक है, इसके अलावा और दूसरे मसाइल अकीदे के अल्लाह की सिफात जो हैं उन पर उसी तरह हम ईमान लाएं जिस तरह अल्लाह ने खबर दिया है, ना उसके माने में हेरा फेरी करें, ना उसको ये कहें कि नहीं हाँ अल्लाह ने अगर कहा है कि अल्लाह के हाथ है तो हाथ मकसद नहीं है, कुछ और मकसद है। ये अकीदा गलत है। कुरान अरबी जबान में नाजिल हुआ, एक बच्चा अगर उससे पूछा जाए कि हाथ का माना क्या है अरबों का बच्चा, वो कहेगा कि हाथ का माना हाथ है, लेकिन अल्लाह ने उसकी तफसील नहीं बताई, जिस तरह अपनी जात के बारे में तफसील नहीं बताई, इतना बता दिया लैसा कमिथ्लिही शय वो हुवस समीउल बसीर लम यकुन लहु कुफुवन अहद, उस जैसा कोई नहीं है, लेकिन सुनने वाला भी जानने वाला भी है, ये ना समझो कि उसकी कोई सिफात नहीं है, सिफत सम है, सिफत बसर है, कमा यलीक बिजलालिही, जिस तरह उसकी जात बेमिसाल उसकी सिफात भी बेमिसाल। बड़ा आसान है ईमान लाना, इसी पर सहाबा किराम ईमान लाए, अल्लाह के रसूल ने उनको यही अकीदा सिखाया और इसी पर वो सरफराज हुए। इस वजह से हम चाहते हैं कि सिरात मुस्तकीम ये बड़ी ही अक्ल की दलील है कि हमारे भाइयों को ये महसूस हुआ कि वाकई सिरात मुस्तकीम का तारुफ होना चाहिए। मैं इन जिम्मेदारों से अरब भाइयों से कहता हूँ कि आप अपने पड़ोस के जितने हिंदुस्तान के लोग हैं, अल्लाह ने आप लोगों को उनके दरमियान बसाया है, आप अल्हम्दुलिल्लाह हुकूमत के नज़दीक खाइन नहीं होंगे, अल्हम्दुलिल्लाह इतनी मुद्दत से जी रहे हैं जिस तरह हुकूमत के नज़दीक नहीं, अपने भाइयों के लिए भी मोहब्बत और प्यार से उनको वो दीन जिसको अल्लाह ताला सबसे पहले आप लोगों को मुकल्लफ किया था और उसी में आपके दादा हिदायत पाए थे, उनको अच्छे अंदाज से अपने भाइयों में पहुँचाने की कोशिश करें। ये अरब भाइयों का ये जज्बा देख करके और ये उनवान देख करके मैंने बहुत अल्लाह का शुक्र अदा किया कि अल्हम्दुलिल्लाह ये लोग कुछ लोग ऐसे भी हैं जो सिरात मुस्तकीम को जानने की तड़प रखते हैं और सिरात मुस्तकीम को के अहकाम और उसके औसाफ को फैलाने की उम्मत में कोशिश कर रहे हैं। तो मेरी गुजारिश है हमारे उलमाए कराम को चाहिए कि सिरात मुस्तकीम जिसका मुकल्लफ प्यारे रसूल को अल्लाह ताला ने किया, आप उसके मुकल्लफ हैं। अगर आप इसके खिलाफ लोगों को बुला रहे हैं तो यकीनन ये प्यारे रसूल की हदीस कि जो शख्स किसी हिदायत की तरफ किसी को बुला रहा है तो उसको अपना अजर मिलेगा और जो भी उसकी दावत पर अमल करेगा उनमें से हर एक के बदले एक अजर उसको भी मिलेगा। इसके बरक्स मन दाअ इला ज़लालतिन फलहू विज़्रुहा व विज़्रु मन अमला बिहा, अगर किसी गुमराही की तरफ बुलाया तो उसका गुनाह खुद उठाएगा अपना और जितने लोग उसके पीछे गुमराह होंगे सबके गुनाह का एक हिस्सा उसके ऊपर पड़ेगा। और उलमाए किराम को मुखातब करके कहूँगा कि यकीनन बहुत ज़रूरत है प्यारे रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सामने हम क्या मुँह दिखाएंगे जहाँ की बिदातें पल रही हैं। प्यारे रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अभी जो खुतबा हाजत पढ़ा गया
اس میں آپ اکثر جمعہ اور دوسرے اوقات میں بھی خطبہ پڑھتے تھے، فإن خیر الحدیث کتاب اللہ وخیر الهدی هدی محمد صلی اللہ علیہ وسلم وشر الامور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. ہر سب سے اچھی بات اللہ کی کتاب، سب سے اچھی چیز جسے ہدایت لی جائے وخیر الهدی هدی محمد صلی اللہ علیہ وسلم. بعض لوگوں نے اس کو پڑھا ہے، بعض محدثین نے خیر الہدا ہدا محمد صلی اللہ علیہ وسلم، سب سے افضل ہدایت کی چیز یا ہدایت کا ذریعہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم سے ہدایت کا لے کر کے ہدایت لی جائے، وہی سب سے اہم ذریعہ ہے ہدایت کا، ہدا محمد صلی اللہ علیہ وسلم. وشر الامور محدثاتها، دین میں نیک نیتی ہی سے اچھا سمجھ کر کے اگر کوئی چیز ایجاد کی گئی جو دین کی نہیں ہے تو سب سے بری چیز ہے. شر الامور محدثاتها وکل محدثة بدعة، ہر نئی چیز بدعت نام اس کا رکھا جائے گا، اور ہر بدعت گمراہی ہے، اور ہر گمراہی جہنم میں لے جانے والی ہے. تو جو لوگ، جیسا کہ امام مالک رحمۃ اللہ علیہ نے کہا کہ جو شخص کوئی چیز جو پیار رسول کے زمانے میں جس کی ضرورت بھی تھی، صحابہ کرام نیکی کے ایک ایک کام میں بڑھ کر حصہ لینا چاہتے تھے. آپ نے سنا ہوگا کہ صحابہ آئے، غریب صاحب، یا رسول اللہ، ذہب احد الدثور بالاجور، مال والے اجر لے کر کے ہم سے آگے نکل گئے، ہم غریب پیچھے رہ گئے. پھر رسول نے فرمایا، کیا تم روزہ نماز اور یہ سب نہیں پڑھتے ہو؟ ایک ایک تسبیح پڑھو، یہ سب اللہ کا تمہارے لیے اجر کا زیادہ سے زیادہ اجر دے گا. تو گویا ایک دوسرے سے بڑھنے والے، اور مال کے اعتبار سے بھی کہیں اگر انفاق اور خرچ کا موقع آیا تو حضرت عمر اور حضرت بکر آپس میں تنافس کر رہے ہیں کہ آج میں، عمر کہتے ہیں رضی اللہ تعالیٰ عنہ، ابو بکر سے آگے بڑھ جاؤں گا. گئے آدھا مال لے کر کے آئے، حضرت ابو بکر گئے تو پورا گھر کا مال لے آئے، کہتے ہیں ہم آپ سے آگے نہیں بڑھ سکتے. تو اگر کوئی چیز ایسی تھی نیکی کی جو نیکی کی تھی تو صحابہ کرام خود اس پر عمل کرتے، نہیں اس ذرا سی چیز بھی سنتے تھے یا دیکھتے تھے. خود پیارے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے بھی کوئی چیز دیکھی فوراً اس پر انکار کیا، اور اپنے ہر عمل کو متہم کرتے تھے پیارے رسول کی زندگی مبارک میں، جب تک پیارے رسول کے پاس آ کر کے اس کی سند سرٹیفکیٹ اور اس کی صحت اور شریعت کی سند نہ لے لیں. سر آپ کو یاد ہوگا، صحابی جب گئے کہیں کسی قبیلے کے پاس اترے، ان سے کہا کہ ہماری مہمانی کرو، ہمارے کھانے پینے کے دو، تو انہوں نے ان کی مہمانی قبول نہیں کی. کچھ دور جا کر کے پڑاؤ ڈالا، تھوڑی دیر میں کوئی آدمی ان کے یہاں دوڑا آیا، کہتا ہے کہ میرے سید ہم لوگوں کے قبیلے کے سردار کو کسی زہریلے جانور نے کاٹ رکھا ہے، حل فیکم من راقن، تم میں کوئی جھاڑ پھونک کرنے والا؟ صحابی نے کہا کہ ہاں ہے تو جھاڑ پھونک کرنے والا، ہم نے تم سے طلب کیا مہمانی، کچھ کھانے پینے کو نہیں دیا، اب جب تک کچھ نہ دے دو گے ہم جھاڑ پھونک نہیں کریں گے. 30 بکریوں پر معاملہ طے ہوا، اور وہ الحمدللہ سورہ فاتحہ پڑھ پڑھ کر کے پھونکتے رہے، تو زہر کا اثر ایسا ظاہر ہوا کہ انما انشت من عقال، ایسا معلوم ہوتا تھا کہ ان کا سردار رسی میں بدھا ہوا تھا، اور چھوڑ دیا گیا اور الحمدللہ شفا یاب ہو گیا. 30 بکریاں لے کر کے بھوکے تھے، ذرا تصور کیجئے اس وقت کا، بھوکے تھے، 30 بکریاں پائے، لیکن انہوں نے کہا کہ نہیں، یہ تو ہم نے اپنی اجتہاد سے لیا ہے، اجتہاد غلطی بھی کر سکتا ہے اور ثواب بھی، اس وجہ سے اس کو ذرا سا بھی نہیں چھیڑنا چھونا ہے. حتی ناتی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، جب تک نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس آ کر کے اس کی حلت اور حرمت کے بارے میں ہم معلوم نہ کر لیں. پھر رسول کے پاس آئے اور کہا اللہ کے رسول، ان سے یہ معاملہ طے ہوا، اس طرح قصہ تھا، پھر رسول نے فرمایا کہ اگر کوئی شخص قرآن کے ذریعے سے حرام کھاتا ہے تو تم نے حلال ذریعے سے انہیں رقیہ کر کے کھایا ہے، تو کھاؤ. اور دیکھیے پیارے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کا کرم اپنے اصحاب احباب اور اپنی امت کے ساتھ، کہ ان کے اطمینان کے لیے، حالانکہ آپ محتاج نہیں تھے انشاءاللہ، کہا کلو واضربوا لی فیہا بسہم، میرا حصہ بھی اس میں لگا دو، تاکہ ان کے دل میں کھوٹ نہ ہو کہ نہیں پتہ نہیں پیارے رسول نے ہم سے کہہ دیا ہے، ہو سکتا مکروہ ہو. نہیں،
تو یہ صحابہ کرام رضوان اللہ علیہم کا طریقہ تھا، دین میں کوئی نئی چیز ایجاد نہیں ہونے دیتے تھے. کچھ لوگ تھے جو حلقہ بنا کر کے بیٹھ کر کے اور سبحان اللہ الحمدللہ الحمدللہ کرتے تھے. حضرت عبداللہ ابن عباس نے ان کے، حضرت عبداللہ ابن مسعود نے ان کے سر پہ کھڑے ہو کر کے کہا، یا امت محمد، اے محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی امت، ما اسرا ہلاکتکم، کتنے جلدی تم ہلاک ہو گئے، یہ کیا کر رہے ہو؟ ہادی سیاب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم تبلا، ابھی پیر رسول کے کپڑے بھی محفوظ ہیں اور ضائع نہیں ہوئے، بوسیدہ نہیں ہوئے. وہادی اوانی لم تکسر، ابھی آپ کے برتن بھی محفوظ ہیں اور تم اتنے جلدی ہلاک ہو گئے. انہوں نے کہا، یا ابا عبد الرحمن، ما اردنا الا الخیر، ہم خیر کا ارادہ رکھتے ہیں. آپ نے فرمایا، کم من مرید للخیر لا ینالہ، کتنے لوگ خیر کا ارادہ کر کے کام کرتے ہیں لیکن وہ پاتے نہیں ہیں. تو گویا انہوں نے اتنی چیز کو، تسبیح اجتماعی کر رہے تھے، ایک آدمی آگے بیٹھ کر کے اور کنکریاں لے کر کے کہتا تھا 33 مرتبہ سبحان اللہ، یا 100 مرتبہ سبحان اللہ کہو، 100 مرتبہ الحمدللہ کہو. پیار رسول کے زمانے میں اس کی ضرورت تھی لیکن پیار رسول نے اس کو مشروع نہیں فرمایا. اب اس کو سنت کے بجائے بدعت کے علاوہ کوئی حکم نہیں دیا جائے گا. اس طرح ہمارے صحابہ کرام حساس تھے، الرجک تھے ایسی چیز کے بارے میں جو دین کی نہ ہو، صراط مستقیم کے خلاف ہو. تو ہماری گزارش ہے بھائیوں سے کہ اللہ رب العزت کا حوالہ دے کر کے کہوں گا کہ یقیناً یہ عزم کر لیں کہ ہم ہر چیز میں پیارے رسول کی سنت ڈھونڈیں گے. کہاں سے آپ کو ملے گا اس ملک میں بھی؟ اور ہمیشہ پیارے رسول نے ایک ٹولی کے رہنے کا ذکر ہوا. ہم دوسرے کو کافر نہیں کہیں گے، جس کو حق کفر کہے اسی پر کفر کا فتویٰ لگایا جا سکتا ہے. آدمی غلطی کر سکتا ہے، جب تک وہ اسلام کے دائرے میں ہے، کسی مسلک میں بھی ہے، اس کو اسلام کا حق دینا ہے. لیکن یقیناً کیا جو کچھ ہو رہا ہے وہاں، ہر چیز ان کی صحیح ہے. میزان اللہ نے اتارا ہے وہی قرآن اور سنت، اس پر لا کر کے تولو. اگر وہ صحیح اتر رہا ہے تو اس کو صحیح مانا جائے گا. کتنے مسائل ایسے ہیں جو یقیناً عقیدے کے، عمل کے، سلوک تزکیہ کے، بہت سی چیزیں ایسی ہیں کہ دین میں نئی ایجاد کردہ ہیں. اب آپ سوچیں، کئی دنیا میں کئی طرق تصوف جو 600 سال بعد ایجاد ہوئے، میں اس کو کہتا ہوں کہ ہمارے بزرگوں نے اب اس کو اختیار کر کے وہ گزر گئے. لیکن جب دین پھیل رہا ہے، علم پھیل رہا ہے، اللہ ان کی حسن نیت کو قبول کرے گا. لیکن اب اس زمانے میں بتایا جا رہا ہے کہ یہ چیز سنت رسول کے خلاف ہے، نہ نقشبندیت، نہ چشتیت، نہ قادریت، نہ سروردیت. 600 سال کے بعد پیارے رسول کے جو چیز آ رہی ہے وہ یقیناً صراط مستقیم کی نہیں ہے. ہر چیز میں پیارے رسول فجر کے بعد سے طلوع شمس تک، سورج نکلنے تک بیٹھ کر کے ذکر اذکار فرماتے تھے. اس طرح کا ذکر اذکار کیجئے. پیارے رسول صلی اللہ علیہ وسلم سوتے وقت جب بستر پہ جاتے تھے تو کس طرح اور کیا ذکر اذکار فرماتے تھے؟ نہ ذکر بالجہر، نہ ذکر بالسر کا خاص تفریق، کچھ بھی نہیں. تو ہم ایک ایک چیز میں پیارے رسول کی سنت کو ڈھونڈیں، یقیناً یہی دین خالص ہے اور یہی صراط مستقیم ہے. ورنہ آج ایک عالم نے کوئی چیز ایجاد کی، اس کے پیچھے پڑ گئے، دوسرے نے اس کے خلاف، تیسرے نے اس کے خلاف، دین میں بہت سے راستے ہو جائیں گے. وَأَنَّ هَذَا صِرَاطِ مُسْتَقِيمًا فَاتَّبِعُوهُ وَلَا تَتَّبِعُوا السُّبُلَ فَتَفَرَّقَ. تو میرا کہنا یہ ہے کہ یقیناً پیارے رسول کی خوشخبری کی روشنی میں ہمیشہ کچھ لوگ ایسے رہیں گے جو اللہ کی کتاب، پیارے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت پر عمل کریں گے، جن کے بارے میں پیارے رسول نے فرمایا ہے، مَا أَنَا عَلَيْهِ أَصْحَابِ أَصْحَابِ. بڑی ان سب احادیث کو اپنے بچوں کو ہم پڑھائیں اور ان احادیث کی روشنی میں پیارے رسول سے محبت کا جذبہ ان کے دلوں میں پیدا کریں، ہم ان کو اس سے دور نہ کریں. یقیناً پیارے رسول نے فرمایا کہ فلاں یہود و نصارہ اتنے فرقوں میں، میری امت بھی اتنے فرقے میں ہو جائے گی. لیکن اس وقت کیا کہا آپ نے؟ کہا، علیکم بسنتی و سنت الخلفائے الراشدین، میری سنت کو پکڑ لو گے تو تم کامیاب رہو گے. دوسری جگہ صحابہ کرام نے فرمایا، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے واضح طور پر فرمایا، اس کو پڑھنے نہیں دیجئے، برا مت مانیے، پیار رسول کی حدیث ہے. فرماتے ہیں، پیار رسول صلی اللہ علیہ وسلم، کلھا فی النار الا واحدہ، 73 فرقوں میں سے ہر فرقہ 72 جہنم میں جائے گا سوائے ایک فرقے کے. اس کا معنی یہ بھی سمجھ لیں کہ ہر فرقے میں جو کچھ غلطی ہوگی، اللہ رب العزت اپنے عدل سے اگر چاہے اس غلطی کے بدلے، اس گناہ کے بدلے کسی بھی بندے کو
جہنم میں ڈالے تو جہنم میں ڈال سکتا ہے، یہ معنی ہے اس کا۔ یہ نہ کوئی کہے کہ ہمیشہ ہمیشہ کے لیے کافر ہو گئے، وہ یہ ترجمہ نہیں کیا جائے گا۔ احادیث اور آیات پر روشنی رکھنے سے علم رکھنے والا، روشنی نے یہ کہے گا کہ یہ مقصد نہیں ہے کہ ہمیشہ ہمیشہ جہنم میں جائیں گے، لیکن غلطی ہو رہی ہے، غلطی پر اللہ تعالیٰ جہنم میں ڈال سکتا ہے۔ الا واحدہ، ایک فرقہ ایسا ہے جو جہنم میں نہیں جائے گا۔ رسول اللہ وہ کون ہے؟ الجماع، الجماع جو صحابہ کرام کچ کی جماعت ہے، ان کے راستے پہ جو چل رہا ہے۔ دوسری حدیث میں ہمارے بھائیوں کو یاد ہوگی وہ حدیث، ما انا علیہ واصحابی، وہی لوگ ہیں جو ہمارے اور ہمارے اصحاب کے طریقے پر ہیں۔ اصحاب کا طریقہ یہ بہت اہم ہے، اس طریقے کو اللہ تعالیٰ نے کلام پاک میں ذکر فرمایا ہے۔ ہم قرآن کو ان کے سمجھ کے برعکس سمجھیں گے تو گمراہ ہو جائیں گے۔ اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں، وَمَن يُشَاقِقِ الرَّسُولَ مِن بَعْدِ مَا تَبَيَّنَ لَهُ الْهُدَى وَيَتَّبِعْ غَيْرَ سَبِيلِ الْمُؤْمِنِينَ، جو شخص پیار رسول کی مخالفت کرے گا، ہدایت واضح ہو لینے کے بعد قرآن سنت کے ذریعے سے جو پیار رسول کی مخالفت کرے گا، وَيَتَّبِعْ غَيْرَ سَبِيلِ الْمُؤْمِنِينَ، مومنین کا طریقہ جو ہمارے سامنے مکمل ہوا اس کے علاوہ کوئی طریقہ ڈھونڈے گا، نولیہ ما تولیٰ، جس طرح منہ پھیرے ہم اس کو مجبور نہیں کریں گے۔ انسان کو ہم نے مختار پیدا کیا، مجبور نہیں پیدا کیا ہے۔ نولیہ ما تولیٰ، لیکن نسلیہ جہنم وساعت مصیرا، کہ رسول نے فرمایا کلھا فی النار الا واحدہ، یہاں بھی اللہ تعالیٰ کہتا ہے کہ ہم ان کو جہنم میں داخل کریں گے۔ ہماری دعوت ہمیشہ یہ رہی ہے، الحمدللہ زندگی بھر قرآن اور حدیث، الحمدللہ فقہ کی جتنی کتابیں ہوتی ہیں، اپنے ملک کی ہمارے امام ابو حنیفہ رحمۃ اللہ علیہ سے متعلق فقہ حنفی، نیچے سے اوپر جتنی کتابیں الحمدللہ پڑھی ہیں، نور الانوار، مسلم الصوت وغیرہ اور دوسری کتابیں بھی پڑھی ہیں، ہمیشہ مطالعے میں رکھتا ہوں۔ حج کے موقع پر ہمیں ضرورت پڑتی ہے، پوچھتے ہیں امام صاحب کا مسلک کیا ہے، بہت سے مسائل ایسے ہیں جو اجتہادی ہیں، یقین اجتہادی مسائل میں بھی کسی امام کو، عالم کو ہونا چاہیے، لے لے، سب ہمارے امام ہیں۔ اسلام کو ایک دین سمجھ کر کے اور ان ہمارے ائمہ کو اسی اسلام دین کے علماء سمجھا جائے، ہر ایک کی رائے لی جا سکتی، رائے اگر ہے، جہاں نص ہیں خود ان کی تاکید ہے، اگر پیارے رسول کی حدیث مل جائے تو میری بات چھوڑ دو۔ ہم یقیناً ائمہ کے ساتھ حقوق کر رہے ہیں، ائمہ کے ساتھ اپنے کو منسوب کرنے کے باوجود بھی کتنی احادیث صحیحیں ہیں جو مذاہب کے لوگ یہ احادیث کو چھوڑ دیتے ہیں، یہ صراط مستقیم کے خلاف ہے۔ یہ بات انشاءاللہ پوری اس علمی ذمہ داری سے کہوں گا، آپ لوگ اس پر سوچنے کی کوشش کریں اور اس کو برپا بننے کرنے کی کوشش کریں، اور ہمارے بھائیوں آل مہدی، آل آمودی، آل آل جتنے ہیں الحمدللہ رب لوگ، ان کو مخاطب کر کے کہوں گا کہ اپنے بچوں کے لیے آپ ان کو ضائع نہ کیجئے۔ سب سے پہلے ہماری دعوت ہے کہ سب سے پہلے ان کو قرآن اور حدیث کا واجب علم، جو علم ہر مرد اور عورت پر فرض ہے، اس کو پڑھا کر کے پھر آپ کسی بھی اونچی سے اونچی یونیورسٹی میں آپ بھیجیے، دیکھے کتنے ہونہار نکلے الحمدللہ، جنہوں نے ملک کی خدمت کی، جن کو آدھا ایوارڈ دیا گیا، انعام دیا گیا، ہم سب خوش ہوئے الحمدللہ۔ خاص طور پہ عربوں کو اللہ تعالیٰ نے خاص قوت فہم اور قوت حافظہ دیا، یہ چیز ہم رکھ کر کے ان کے درمیان یقیناً یہ چیز ہم کہیں گے کہ حقیقت ہے، اسی وجہ سے اللہ تعالیٰ نے ان کو اختیار کیا تھا پیارے رسول کی صحبت کے لیے۔ ان کے اخلاق بھی جو سچ سمجھ لیں گے، مضبوطی سے پکڑیں گے۔ ہم یہ کہیں گے ان سے کہ اپنے بچوں کو صحیح تعلیم، صحیح توحید سکھا کر کے آپ ہوا میں اڑنے کے لیے چھوڑ دیجئے۔ تم شوق سے کالج میں پڑھو، پارک میں پھولو، جائز ہے غباروں پہ اڑو، چرخ پہ جھولو، پر یہ ایک سخن بند ہے عاجز کے رہے یاد، اللہ کو اور اپنی حقیقت کو نہ بھولو۔ اگر آپ اللہ کے نام سے پڑھتے ہیں تو آپ کا علم ایٹم ایٹمی علم بھی آپ کا پوری دنیا کے لیے رحمت اور شفقت بنے گا، نہ کہ لوگوں کی ہلاکت کا سبب بنے گا۔ جو لوگ اللہ کا نام لے کر کے نہیں پڑھ رہے ہیں، یقیناً وہی لوگ پوری دنیا کے لیے قتل و غارت اور ہلاکت کا سبب بنے ہوئے ہیں۔ ہیروشیما پہ ڈالا بم تو ابھی تک وہاں کے لوگ اس کے نقصانات اٹھا رہے ہیں، سمندروں میں ڈال کر کے ہم اللہ کی
بندی اور مچھلیوں کو ہلاک کر دیتے ہیں، ان کے لیے بد دعا کریں گے. ہم مسلمانوں کے لیے، ہم طالب علموں کے لیے، پیار رسول کی خوشخبری ہے کہ مچھلیاں طالب علموں کے لیے دعا کرتے ہیں، کیونکہ یہ طالب علم نکل کر کے ان کے لیے بھی امن و سلامتی کا سبب بنیں گے. اسلام امن و سلامتی لے کے آیا، پہلے اپنے بچوں کو اسلام سکھائے. اور یہ چیز ذہن میں رکھیے کہ اپنے بچوں کو غلط افکار، غلط فکر، آج کل جو کچھ پھیل رہا ہے جس میں انسانیت کا قتل ہے. صلوات و سلام علی خیر خلقہ محمد و علی آلہ و اصحابہ اجمعین. ربنا آتنا فی الدنیا حسنہ وفی الآخرۃ حسنۃ وقنا عذاب النار. اے میرا رب، ہم سب کو دنیا کی بھلائی سے نواز اور آخرت کی بھلائی سے نواز. رب اغفر لنا ولوالدینا ولی جمیع من دخل بیتنا. رب اغفر لی ولوالدی ولمن دخل بیتی. اے اللہ تعالی، ہم سب کے اموات کو بخش دے. اے اللہ تعالی، ہمارے نوجوانوں کو تو اپنے دین کی سمجھ دے، اور اس ملک میں صلح و آشتی کے ساتھ جس طرح ان کے آبا و اجداد نے زندگی گزاری، اس طرح زندگی اور اس سے اچھی زندگی گزارنے کی توفیق دے. اے اللہ تعالی، ہم سب کو امن دے. اے اللہ تعالی، خاص طور پہ قوم مسلم بہت ہی مظلوم آج کل ہے، اور خود ان کے کرتوت کا یہ سب نتیجہ ہے. ان کی پیشانی کو خود بناصیتہم، ان کی پیشانی کو اللہ تعالی تو خالص دین پر جھکا دے، تاکہ تیری شرط پر اترے. ان تنصر اللہ ینصرکم، اگر اللہ کی مدد کرو گے تو اللہ تمہاری مدد کرے گا. اے اللہ تعالی، ہدایت دے ہم سب کو. اے رب العالمین، تو ہی ہدایت دینے والا ہے. اے رب العالمین، اگرچہ تو نے ہمیں اختیار دیا ہے، لیکن اللہ تعالی ہم چاہتے ہیں کہ ہمیں ہماری پیشانی کو تو اپنے دین پر اور اپنے ایمان پر رگڑ دے، اور اپنے دین ایمان پر ثابت قدم کر دے. اے مقلب القلوب، ہمارے دلوں کو اپنے دین پر ثابت قدم کر دے. اے اللہ تعالی، ہم سب میں جو بیمار ہیں ان کو شفا دے. اے اللہ تعالی، جو غریب ہیں ان کو اللہ تعالی حلال روزی دے. اے اللہ تعالی، جو ہمیں ہمارے بھائی دین سے بھٹکے ہوئے ہیں ان کو دین کے سیکھنے اور سمجھنے کی توفیق دے. اے اللہ تعالی، دین خالص کو جو تیرے پیارے رسول کا لایا ہوا دین ہے، اس کو برپا کرنے کی ہمیں توفیق دے. اللہ رب العزت، تو بہت ہی بڑا ہے. انما امرک اذا اردت شیئا ان تقول له کن فیکون. تیرے لیے کوئی چیز مشکل نہیں ہے. وما ذلک علیک بعزیز. اے اللہ تعالی، تیرا ایک حکم اور تیرا ایک اشارہ انشاءاللہ کافی ہے. اے اللہ رب العزت، ہم تیری رحمت کے امیدوار ہیں، اور تیری رحمت تیرے غضب سے آگے بڑھ کر کے ہے. اے اللہ تعالی، ہم ہزار گناہگار صحیح، لیکن تجھ سے معافی مانگ رہے ہیں. تیرے پیارے رسول کی محبت کا حوالہ دے کر کے، تیری اطاعت کا حوالہ دے کر کے، توحید کا حوالہ دے کر کے ہم کہتے ہیں اللہ رب العزت، توحید کا واسطہ دے کر کے کہ اللہ تعالی ہم سب کو معاف کر دے، اور تو اپنی رحمت سے ہم کو ڈھانپ لے. وصلی اللہ علی خیر خلقہ محمد وعلی آلہ وصحبہ اجمعین. اورنگ آباد، آج جمعیت العرب اورنگ آباد کی جانب سے ایک عظیم الشان اجلاس رکھا گیا تھا، ایک کانفرنس جس کا عنوان تھا صراط مستقیم. اس کو مخاطب کرنے کے لیے حرم مفتی فضیلت الشیخ وسیع اللہ عباس صاحب تشریف لائے تھے. تو یہاں جمعیت العرب کے صدر ناصر مہدی صاحب موجود ہیں، ناصر نہدی صاحب موجود ہیں، اور ناصر محمد نہدی صاحب موجود ہیں، اور دیگر ذمہ داران بھی ہیں. بتائیے اس کے بارے میں کانفرنس. آج 24 اکتوبر بروز منگل اورنگ آباد شہر مہاراشٹرا میں سیرت مستقیم کے جو ٹاپک پر جو ہے تو یہاں پروگرام رکھا گیا تھا. الحمدللہ کافی کثیر تعداد میں، ہزاروں کی تعداد میں لوگ یہاں شرکت کیے اس پروگرام میں، کیونکہ اورنگ آباد میں پہلی بار حرم شریف سے بہت ہی حافظ اللہ وسیع اللہ عباس شیخ صاحب، جو کہ بہت معروف شخصیت ہے، جن کے جو اماموں کے استاد ہیں، ان کے تین امام آج ایٹ پریزنٹ مکہ مکرمہ میں امامت کر رہے ہیں مسجد، اور ایک امام مدینہ میں منورہ میں بھی امامت کر رہے ہیں. اتنے اہم شخصیت، اتنے مہذب شخصیت کو یہاں پہ جو ہے تو ہم کو شرف حاصل ہوا کہ یہاں پہ ان کو لانے کا، اور ان کا پروگرام لینے کا، ان کی عزت افزائی کا ہم کو موقع ملا یہاں پہ. اور لوگ کافی تعداد میں یہاں پہ آئے، شرکت کیے، اور ان کی کانفرنس کو سنا. اور ہماری یہاں پہ ٹیم جماعت العرب کی طرف سے جو ہے تو ابوبکر رہبر، احمد بن محفوظ، اور ہماری تمام ٹیم جو ہے تو یہ عادل لہادی، ہمارا تمام جماعت عرب کمیٹی اورنگ آباد شہریان کی طرف سے ہم ان کا شکریہ ادا کرتے ہیں کہ انہوں نے یہاں پہ آ کے
قیمتی وقت یہاں پہ لیا الحمد للہ. آج 24 اکتوبر کو حرم المعظمہ کے مفتی شیخ فضیلت الشیخ وسیع اللہ عباس صاحب تشریف لائے تھے, انہوں نے یہاں خطاب کیا. الحمدللہ یہ پہلا موقع تھا کہ جمعیت العرب اورنگ آباد نے اتنے بڑے پیمانے پر کوئی اجلاس منعقد کیا. اس اجلاس میں 17 عروب کو جنہوں نے مختلف میدانوں میں خدمات انجام دی, اعلیٰ عہدوں پر کام کیا یا کسی فیلڈ میں کارہائے نمایاں انجام دیا, ان تمام لوگوں کو ایوارڈز پیش کیے گئے. جو لوگ حیات نہیں رہے ان کے وارثوں کو یہ ایوارڈز, ان کے موت کے بعد بعد از مرگ یہ ایوارڈ انہیں دیا گیا, ان کے وارثوں کے حوالے کیا گیا اور ان کی خدمات کا اعتراف کیا گیا. ہمارے درمیان عالم عرب سے رابطے میں جو شخصیت ہے وہ احمد بن محفوظ ہیں, وہ اب آپ کے سامنے اپنے خیالات کا اظہار کریں گے. میں 24 اکتوبر کے اس پروگرام میں صراط المستقیم کے اس کانفرنس میں میں سبھی تہہ دل سے شہریان اورنگ آباد کا اور شیخ صاحب کا بہت بہت شکر گزار ہوں. یہ جو علم حاصل کر کے آئے ہیں مملکت العربی سعودیہ سے, ان کا تہہ دل سے شکر گزار ہوں کہ وہ وہاں کے ایک اسکالر ہے جو دینی درس میں اور ایک پروفیسر ہے ایک جامعہ مکہ یونیورسٹی ام القرآن میں. میں ان کی تفصیل زیادہ بیان نہیں کر پاؤں گا کہ ان سے کافی لوگوں نے علم اور شرف حاصل کیا ہے, اور میں ان کی اس آمد پر الحمدللہ کہ ہمارے لیے صراط المستقیم کے ایک درس میں ہمارا تشکر ہے ان کے لیے کہ انہوں نے اس پروگرام کو انجام دیا اور تاکہ ہمارے اس کے لیے لوگوں کو ہدایت ملے شہریان اورنگ آباد کو. اور ہم اس خادم الحرمین شریفین کے انڈر میں کافی لوگوں نے تعلیم حاصل کی ہے دینیات, اور وہ سعودی عربیہ وہ مقدس مقام ہے جہاں پر دینی تعلیم کا مرکز ہے اور اسلامی مرکز ہے, اور ہمارا 5واں اسلامی ارکان ہے جہاں سے ہم کو استفادہ مل سکتا ہے. اور انشاءاللہ ہم چاہتے ہیں کہ اگلے اور پروگراموں میں ہم وہاں سے کچھ اچھے اسکالر لوگوں کو یہاں پر بلا کر دینی اور علمی تعلیم کے لیے آمادہ کر سکیں تاکہ اس سے شریعہ اورنگ آباد کو استفادہ پہنچے. جزاک اللہ خیر. تو ان حالات میں تھوڑا دو مسلمانوں کو اپنے ایمان کا تحفظ کس طریقے سے کرنا؟ دیکھیے ہمارا جو ہم ایک شرعی عالم کی حیثیت سے اور اللہ کا فضل ہے کہ مکہ سنٹر پر آتا ہوں, پوری دنیا کی خبر الحمدللہ لوگوں کی زبانی حقیقت اس کی معلوم ہوتی رہتی ہے. مسلمانوں کو چاہیے اول تو اسلامی تعلیم کی طرف توجہ دیں اور اللہ کی طرف لوٹیں, اور حکومتوں سے ہماری درخواست ہے بلکہ دعا ہے. نوجوانوں کو بھڑکایا جا رہا ہے حکومتوں کے خلاف, اور اس یہ بھڑکانے کا ہاتھ سب سے زیادہ دین کے دشمنوں نے کیا ہے, اس کا ہاتھ انہیں لوگوں کا زیادہ ہے. اور جب کسی صدر کو گرا دیتے ہیں تو پھر آپس میں یہ تو ایک ایسا قصہ بن چکا ہے جس میں دو رائے نہیں کہ ان کی حرکت اور ان کے اشارے سے بہت کام ہوتا ہے. تو مسلمانوں کو چاہیے چھوٹے بڑے ذمہ دار, بڑے سے بڑے ذمہ دار سب یہ سوچیں کہ ہمارے ساتھ کھیل کھیلا جا رہا ہے, اور حقیقت یہ چاہیے مسلمانوں کو کہ متحد ہو کر اور اپنی مصلحتوں کو سوچیں, اپنا تحفظ کریں. مجھے یاد آتا ہے 1902 میں, تاریخ پڑھتا ہوں الحمدللہ, جو اس وقت آپس میں جرمنی اور فرانس امریکہ سب جنگ میں مبتلا تھے, تو کسی شخص نے انہیں میں سے کہا کہ جینا چاہتے ہو یا مرنا چاہتے ہو؟ تو کہا نہیں ہم جینا چاہتے ہیں. کہا اگر جینا چاہتے ہو تو کوئی تدبیر سوچو عربوں کو توڑنے, مسلمانوں کو ایک دوسرے سے لڑانے کا. یہ مجھے یاد ہے, آپ کوئی تاریخ میں پڑھا یہ چیز ہے. تو انہوں نے یہ کوشش کی, کہا سب سے پہلے کوشش یہ کیا جائے کہ ایک غریب جسم یعنی جو اجنبی جسم ہو ان سے ان کو ان کے اندر بسا دیا جائے, تلا کر کے اسرائیل کو بسائے. اس میں کوئی دو رائے نہیں, اسی مقصد کے لیے یہاں سے وہ اپنا جو کام کرانا چاہیں گے ان کے ذریعے سے. آپ جانیں کہ عرب ممالک الحمدللہ سعودی عربیہ نے دین کا پورے طور پر دین کی خدمت کی,
فرحان شاہ عبدالعزیز نے اپنا قانون بنا کر کے وہاں بھیجا. دوسری حکومتیں جو ٹوٹ ٹوٹ کر کے ان کی وجہ سے لبنان بنا, شام کے کتنے ٹکڑے ہوئے, پھر اس کے بعد سب کو کمزور اس وجہ سے کہ کسی وقت بھی ان کو ہم اپنے ہاتھ میں لے کر کے جس طرف چاہیں گے گھمائیں گے. اب کوئی اور حل نہیں ہے کہ وہ ہر حالت میں اکٹھا ہو جائیں, اپنے اختلافات چھوڑ کر کے تمام عرب ممالک. ہماری دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ان کو توفیق دے, اور مسلمانوں کو چاہیے کہ اپنے قوم کی غداری نہ کریں, اپنے قوم کے لیے جو کچھ اخلاص ہو سکتا ہے وہ برتتے ہوئے اور تمام ملک اکٹھا ہوں. جو اس میں سے غلط کام کر رہا ہے اس کو اس طرح نکال کے پھینکنے کی کوشش کریں جس طرح منافقین مدینہ میں, جیسے ان کی الگ دنیا تھی اور پیارا رسول اور صحابہ جانتے تھے, لیکن ان سے وہ ان کو موقع نہیں دیتے تھے کہ مسلمانوں کے اندر خون ڈلوا سکیں. تو کوشش یہ ہونی چاہیے. خلاصہ یہ کہ ایک مجلس بڑی لمبی ہو جائے گی, یہی خلاصہ ہے کہ مسلمان اللہ کی طرف لوٹیں, اس میں کوئی شک نہیں. اور پھر جب اللہ کی طرف لوٹیں گے, اکٹھا ہو جائیں گے, آپس میں ایک دوسرے کو کافر نہیں کہیں گے, لڑائی نہیں کریں گے. اور وہی میں نے ذکر کیا کہ اکٹھا ہونے کا ایک ہی ذریعہ ہے کہ اپنے اختلافات کو قرآن و سنت سے حل کر کے پھر عرب ممالک کے جتنے سربراہ یا مسلم ممالک کے جتنے سربراہ ہیں وہ اکٹھا ہو کر کے اپنی طاقت بنائیں. انشاءاللہ ہمیں کسی سے لڑنے کے لیے, ان کو فنا کرنے کے لیے نہیں, بلکہ اپنے جینے کی فکر کرنی ہے. اسلام نے کبھی طاقت جب تھی اسلام کو تو مٹانے کی کوشش کسی کی نہیں کی, بلکہ مفسدین کے ہاتھ سے تلوار چھیننے کے کا انتظام جنگ کے ذریعے سے کیا. اور یہ دنیا گواہ ہے کہ جہاں بھی مسلمان غالب رہے ان کے نیچے تمام قوم بڑے امن امان سے پل رہی تھی, اسی امن امان بغیر زبردستی کے سب مسلمان ہوتے گئے. تو ہم چاہتے ہیں کہ بغیر جنگ کے, بغیر خون خرابہ کے ہم عرب ممالک اکٹھا ہوں اور اپنی حفاظت کریں. اللہ تعالیٰ انشاءاللہ ان کی مدد کرے گا. ہم ملک ہندوستان میں رہتے ہیں جہاں مختلف رنگ و نسل کے لوگ بستے ہیں, مختلف مذہب کے ماننے والے لوگ یہاں رہتے ہیں. ابھی حال ہی میں جو ہے تو دیوالی تہوار غیر مسلموں کا آیا تھا, تو کچھ لوگوں کا ایسا کہنا تھا کہ غیر مسلم بھائیوں کو دیوالی تہوار کی مبارکباد دینا بھی غلط ہے, یہ کہاں تک درست ہے؟ یہ سوال بڑا اہم ہے, اور مصلحت کے تحت علماء نے کہا ہے جیسے کہ زکوٰۃ کا مال اپنے ایسے پڑوسی کو جو ہمیں اپنے قریب کر رہے ہیں, پڑوسی ہے کسی بھی مذہب کا ہو, کسی بھی دھرم کا ہندو ہو, اس کو ہمیں زکوٰۃ کا مال اگر غریب ہے تو دینا جائز ہے. اسی طرح اس موضوع کو بھی اگر ہم اس معنی میں کہیں کہ وہ ہمارے تہوار میں آ کے مبارکبادی دیتے ہیں, ہمارے قریب ہمیں ستانے کی نہیں کوشش کر رہے ہیں, تو کسی حالت میں اجازت دی جائے گی. ورنہ صحیح مسئلہ کیا ہے کہ اگر وہ آپس میں جنگ کر رہے ہیں, مختلف ہیں, تو ان سے ڈر کر کے ان کی مبارکبادی نہیں دی جائے گی, صرف اس وجہ سے کہ ہم اپنے قریب ان کو کریں, ہم ان کے قریب ہوں تاکہ دنیا میں امن قائم ہو. انشاءاللہ اگر اس طرح کر رہے ہیں تو جائز ہوگا. مسلمان عالم کو یہ پیغام دیتا ہوں کہ مسلمان سب مسلمان ہو جائیں, اور اللہ جیسے کہ اللہ لوگ کہتے ہیں کہ بھائی ہم تو مسلمان ہیں کچھ بھی ہیں لا الہ الا پڑھ رہے ہیں, نہیں, قریبی آدمی کا ظلم جو ہے وہ زیادہ ہی مؤثر ہوتا ہے آدمی کے دل پر. یہی حالت ہے, آپ اللہ کے قریب ہیں, اگر آپ نے اللہ سے منہ موڑا تو اللہ تعالیٰ آپ کو مختلف سزاؤں میں مبتلا کرے گا کسی کے ہاتھ میں, لیکن اللہ کی طرف لوٹ جائیں گے تو اللہ تعالیٰ نے وعدہ کیا اگر ہماری مدد کرو تمہاری مدد کریں گے. جی مطالبہ بتائیے گا آپ لوگ, پہلے کس کا مطالبہ ہے یا کسی کا بھی مطالبہ ہو, کیا ہے مطالبہ؟ مطالبہ نہیں فیصلہ ہے محترم ان کا, فیصلہ, ہاں فیصلہ ہے, مطالبہ نہیں ہے فیصلہ ہے ان کا. 45 سال سے زائد بغیر حرم کے لیے حج کے لیے جا سکتی ہے, یہ کس کا فیصلہ ہے؟ حکومت ہند وزارت اقلیتی امور کا فیصلہ ہے جس پہ تنازع چل رہا ہے ملک. تو ہم جہاں سے جانتے ہیں, اگر شرعی مسئلہ پوچھ رہے ہیں ہم سے, تو ہم یہ جانتے ہیں کہ وہ 20 سال کی, 80 سال 90 سال کی پوپلی بڑھیا بھی ہو تو اس کے لیے بغیر محرم کے جانا جائز نہیں. پرانے زمانے سے یہ فتویٰ چلا آ رہا ہے, اور خود سعودی عرب اس پر بہرحال بضد ہے. ہاں بعض مذاہب میں کہتے ہیں اگر عورتوں کی ایک جماعت ہے جس کے ذریعے سے وہ حرکت گھڑی عورتوں کے ساتھ ہی کر سکتی ہے, لیکن اس قول کو شریعت میں مرجوع کہا گیا ہے, کیونکہ فتنہ اس کے پیچھے بہت کچھ ہو سکتا ہے. اکیلی عورت کوئی بھی جائے گی اس کے پیچھے فتنہ ہو سکتا ہے. اس وجہ سے خاص طور پر میں جہاں تک جانتا ہوں کہ سعودی حکومت اللہ تعالیٰ اس کو قائم دائم رکھے, اس نے یہی پروگرام بنایا ہے کہ نہیں بغیر محرم کے کسی کو نہ جانے دیا جائے. جزاک اللہ خیر. عبدالرحمٰن کے ساتھ محمد الطاف, منصف ٹی وی کے لیے
औरंगाबाद से।